ओके जी, हम भाई दरवाजा बंद करें, हमारा बीपर लाइव लंदन। तमाम नादरीन को न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की जानब से खुश आमदीद कहते हैं। इसी तरह हमारे शुरका में जो है आज हमारी बड़ी अच्छी इलाका के हमारे साथ एक बड़े नाम है जिनका तारुफ हमारे फादर इमानुअल नज़ीर इमानी कराते जाएंगे। लेकिन नादरीन और शुरका, आज हमने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है, आओ हम आवाज़ बने, बेनवा की आवाज़ बने। और मैं इसमें बताता चलूँ आज के बारे में कि एक तो हम जायज़ा इसमें लेंगे, मुख्तसर सा जायज़ा लेंगे जो ख़वातीन आज़ादी मार्च के हवाले से जो इशू हुआ। उनके बाद हम कॉमेडियन अमानुल्लाह की तदफीन का एक इशू था, उसके बारे में भी, क्योंकि मीडिया हमेशा से डिसइंफॉर्मेशन भी बहुत सारी फैलाता है, इसके लिए वाज़िया करते हुए उनकी जो भी एक खिदमात हैं उनको भी पेश करेंगे। मैं फिर आपको क्रिश्चियन न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की जानब से आपको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे प्रोग्राम पसंद आएंगे और पसंद करते भी रहते हैं। मैं फादर इमानुअल नज़ीर मानी जो हमारे होस्ट हैं, इनसे गुजारिश करता हूं कि वो प्रोग्राम को शुरू करें। जी फादर मानी साहब। जी बहुत शुक्रिया सैमसन साहब। जैसा आपने आज की इस गुफ्तगू जो है उसके तारुफ में आपने बताया कि आज की जो गुफ्तगू है ये दो हिस्सों में होगी। और पहला हिस्सा जो है उसमें हम जो औरत मार्च है जो हो चुका है और जो उसमें बदमज़गी आई उसके हवाले से बातचीत करेंगे। और दूसरे हिस्से में हम लेजेंडरी फनकार अमानुल्लाह जो हमें अभी नहीं रहे, उनकी तदफीन पे जो मसला हुआ उसके बारे में बातचीत करेंगे। हमारी आज बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ जो शुरका हैं जो इस पैनल में वो अपने अपने फील्ड में माहिर हैं, जो आज के इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। मैं उनका मुख्तसर तारुफ करवा देता हूँ। राशिद महमूद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, लेजेंडरी अदाकार हैं, टीवी और फिल्म के सीनियर अदाकार हैं। उन्होंने लातादाद ड्रामों में काम किया है और कई दहाइयों से फन की खिदमत कर रहे हैं। राशिद महमूद साहब, हम आपको ऑनलाइन आज की इस गुफ्तगू में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जनाब। इट्स अ प्लेजर फॉर मी कि आज सैमसन से आफ्टर लॉन्ग टाइम मैं इनको इस टेक्नोलॉजी के हवाले से सामने एक दूसरे को देख रहे हैं। इट्स अ प्लेजर फॉर मी। कुछ जो कमिटेड लोग होते हैं उनके लिए कोई अपना टारगेट या अपना रास्ता बनाना जो है ना, वो उनको सराउंडिंग कैसी भी हो, उन्हें अपनी कमिटमेंट अपने उस टारगेट को लेके चलना आता है। तो सो आप जो कुछ कर रहे हैं कीप इट अप एंड कैरी ऑन, हम सब आपके साथ हैं। जी बहुत शुक्रिया राशिद महमूद साहब। हाँ, हम बकायदा आपकी तरफ आएंगे दोबारा सवाल लेके। हमारे साथ मुकासा बानो है मैनचेस्टर से, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और वो रिप्रेजेंट करती हैं लेबर पार्टी को। एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यूके में और वाइस प्रेसिडेंट है प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान यूके। मुकासा बानो, हम आपको आज इस ऑनलाइन जो गुफ्तगू है इसमें हम आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, तमाम सुनने वाले देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ कि आपने एक दफा फिर मुझे इस काबिल समझा और अपने इस प्रोग्राम में लिया। जी बहुत शुक्रिया मुकासा बानो। हमारे साथ हैं महबूब अलाही भट्ट जो नामवर सहाफ़ी हैं और जंग और नवाई वक्त में उनकी खिदमात जो हैं वो ग्रां कदर है। वो पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के सदर हैं। महबूब अलाही भट्ट साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं आज के इस प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम और मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ कि आपने एक दफा फिर मुझे इस काबिल समझा और अपने इस प्रोग्राम में लिया। जी भट्ट साहब। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जनाब। हमारे साथ हैं
महबूब अलाही भट्ट आवाज नहीं आ रही आपकी। मेंबर बानी है ये, बानी रुकन, ये सब कुछ इन्हीं का किया जाता है। जी पाकिस्तान प्रेस क्लब। हमारे साथ नईम कैसर हैं लाहौर से, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं और 92 टीवी और एक्सप्रेस टीवी और बीबीसी उर्दू में उनकी ग्रां कदर खिदमात हैं। नईम कैसर साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं आज इस प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच फाज साहब, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू कि आपने याद रखा, और मैं तमाम पैनलिस्ट का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ, और आप सब इंतज़ामिया का क्रिश्चियन न्यूज़ कौंसिल, क्रिश्चियन नेटवर्क जो आपने बनाया है, इसके लिए आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज इस प्रोग्राम में मुझे शिरकत का जो है वो एजाज़ बख्शा है। बहुत शुक्रिया आपका। यू आर मोस्ट वेलकम। तो हम अपनी जो गुफ्तगू है उसकी तरफ बाकायदा बढ़ने से पहले मैं बताता चलूँ, सैमसन जावेद साहब जो है वो भी हमारे साथ रहेंगे। वो न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क जो है उसके बानी हैं, उसके करता धरता हैं, और उन्हीं की वजह से ये जो आज की महफिल जो है वो जमी हुई है। तो सैमसन जावेद साहब, हम आपको भी आज की सारी गुफ्तगू में आप हमारे साथ हैं, हम आपको भी बाकायदा तौर पर खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, और मैं यही कहूँगा कि ये साथियों ही की बदौलत ऐसा होता है कि कोई भी प्रोग्राम हो या नेटवर्क हो, उसी की वजह से कामयाबी होती है। शुक्रिया आपका फादर जी, आपकी ग्रां कदर खिदमत से ये हमारा नेटवर्क दिन ब दिन जो है वो लोगों में मकबूल होता चला जा रहा है। थैंक यू एक दफ़ा फिर आपका जी। तो हम अपनी जो गुफ्तगू है उसका बाकायदा जो है वो आगाज करते हैं, उसकी तरफ बढ़ते हैं। अभी पिछले दिनों हमने एक बाकायदा तौर पे प्रोग्राम किया जो औरत मार्च के हवाले से था। उसमें हमने इस बात को देखा कि पाकिस्तान में ख़ास तौर पे और किसी भी मुआशरे में जो ख़वातीन हैं वो बहुत एहतराम की हामिल हैं, चाहे वो ख़ानदान हो या चाहे वो कोई भी मुआशरा हो, उसमें ख़वातीन की ग्रां कदर खिदमात हैं और हर शोबा ज़िंदगी में उनकी खिदमात हैं। लेकिन हम इसके साथ साथ देखते हैं कि ख़वातीन की आज़ादी के हवाले से बहुत सारी बातें जो है हमारे सामने आती हैं कि क्या पाकिस्तान में ख़ास तौर पे ख़वातीन को आज़ादी हासिल है, और जो वाक़यात बहुत सारे रूड मौत हैं उनकी बना पर बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती हैं। तो ये बहुत एक अच्छा तकरीबन 2 घंटे की ट्रांसमिशन थी लाइव, जिसमें हमने बातचीत की। लेकिन आज जो हम इस हवाले से भी बात करेंगे और ख़ास तौर पे हम देखेंगे कि जो ख़वातीन मार्च जो था वो कैसा रहा, और ख़ास तौर पे जो उस पे पथराव किया गया उसके हवाले से हम बातचीत करेंगे। तो राशिद महमूद साहब, आप आपकी तरफ पहले बढ़ते हैं। आप हमारे सीनियर अदाकार हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपकी ग्रां कदर खिदमात हैं, गहरा आपका मुशाहिदा और तजर्बा है, आपकी ज़िंदगी की बहुत सारी जहतें हैं और लोग बहुत आपको जानते हैं इस हवाले से। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये जो औरत मार्च है, तो आप पाकिस्तानी मुआशरे में क्या ख़वातीन को हकूक़ हासिल हैं जो जिनको वो चाह रही हैं कि वो उन्हें मिलें? देखिए मैं बीइंग ए पाकिस्तानी और बीइंग ए मुस्लिम ये कहूँगा कि मेरे रिलीजन में मेरे रब ने औरत, जन्नत, जो किसी भी मुस्लिम का एक टारगेट होता है कि मेरे मालिक मुझे कुछ इस तरह की जिंदगी नसीब कर कि मैं तेरे यहाँ ऐसा पसंदीदा और मकबूल हो जाऊं कि मुझे जन्नत मिल जाए। मेरे रब ने वो जन्नत जो है इस औरत के कदमों के नीचे रख दी। औरत, माँ, बहन, बेटी, बहू, अरे जिस सेंट के पांव के नीचे हमारी जन्नत है, जिसके लिए हम सारी दुनिया के मुस्लिम जो हैं दिन रात लगे हुए हैं कि मुझे जन्नत में जाना है, जन्नत में जाना है। मेरे रब ने जन्नत उसके पांव के नीचे रख दी है। फिर उससे ज्यादा अब ये जो कुछ अंडू नारे सुनते हैं हम, मुख्तलिफ स्लोगन्स जो आते हैं, या तो उनकी इंटरप्रिटेशन जो उसको इस कदर वाइड एंगल आपको पोर्ट्रे करके दुनिया तक पहुंचाए, किसी ने नहीं पहुंचाया।
ان स्लोगन्स को आपके कुछ अहबाब जो मिस यूज करते हैं, और ये जो चैनल्स होते हैं मेरे मुल्क में, ये जो चैनल्स की फरमार हो गई हुई, ये कोई इब्ने मरियम नहीं है। जब रेटिंग किसी चैनल के लिए उसका टारगेट और उसका वो क्रेडिट बन जाए, तो फिर इसमें क्रिएटिव एलिमेंट, कमिटमेंट, रूट से जुड़ा होना और ये सारी की सारी ये सारी चीजें डिलीट हो जाती है और गिमिक्स पे ज्यादा बेस किया जाता है। औरत बड़ी मोहतरम है, बहुत मोहतरम है। ये जो कुछ अनड्यू सी ये मुख्तलिफ तरह की जो चीजें क्रिएट कर दी जाती, ये चंद लोग हैं। औरत कहीं भी है, दुनिया के किसी भी खित्ते की औरत है, वो मर्द के लिए काबिल एहतराम है। वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, उसके बगैर औरत और मर्द के बगैर तो दुनिया का वजूद जो उसका वो रंग ही खत्म हो जाता है। तो सो ये बड़ी ऐसे ही एक गिमिक क्रिएट कर दी गई, ये राइट्स नहीं, ये राइट्स नहीं, ये राइट्स नहीं। ये चंद बेहुदा लोग हो सकते हैं जिसमें मर्द भी होते हैं, खवातीन भी हो सकते। मेजॉरिटी जो है, कोई भी रिलीजन जो है उसमें कहीं ये कहा गया औरत की इज्जत ना की जाएगी, उसको वो मकाम ना दिया जाए जो ऊपर वाले ने उसको देकर इस जमीन पर भेजा है। हम फैक्ट्स बिलीवर नहीं है। अपनी अपने सर्वाइवल के लिए अपनी अपनी आइडियोलॉजी में से एक अपनी इंटरप्रिटेशन क्रिएट करके उससे गिमिक्स क्रिएट करके और अपनी शनाख्त बनाना। औरत हमारी माँ भी है, हमारी बहन भी है, हमारी बेटी भी है और हमारी बहू भी। उसके लिए हर मर्द जो है वो उसके लिए वो मोहतरम, वो कैसे डिनाई कर सकता है? अगर कोई कर रहा है तो मैं उसे नहीं करता। जी जी राशिद महबूब साहब, हम आपकी तरफ दोबारा बढ़ेंगे। थैंक यू आपके ख्यालात का। मुकद्दसा बानो, जैसा आप जानती हैं कि पिछले दिनों में हम प्रोग्राम किया औरत मार्च के हवाले से, और उसमें आपने अपने ख्यालात का इजहार किया और आपकी एक एक्सपेक्टेशन भी थी इस मार्च के हवाले से कि खवातीन जो हैं उनको अपने हक के लिए बाहर आना चाहिए, उनके हवाले से आपकी रिजर्वेशन भी थी। तो एक तो आप इस हवाले से हमें बताएं कि जो औरत मार्च हुआ उसको आप कैसे देखती हैं, और जो खास तौर पे जो नाखुशगवार वाकया जो आखिर पे आया उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी बहुत शुक्रिया। मैं नज़ीर भाई ये बात करना चाहूँगी कि राशिद महमूद साहब ने बहुत खूबसूरत बात की कि जो तकद्दुस, एहतराम, जो वैल्यूज़ हमारे मुआशरे में, हम किसी भी मज़हब, सिर्फ हम इस्लाम की बात नहीं करेंगे, हम किसी भी मज़हब में जब जाते हैं, उसकी स्टडी करते हैं, तो वहाँ पे जो औरत का मुकाम है वो बहुत ऊँचा है, बहुत उसको इज़्ज़त और वो से देखा जाता है। लेकिन मैं भी मीडिया से ताल्लुक़ रखती हूँ, आप सब लोग जो भाई बैठे हुए हैं वो भी, उनका भी ताल्लुक़ मीडिया से है। लेकिन ये जो एक माफिया मीडिया माफिया चल पड़ा है, जिसमें हाई रेटिंग, जिसको हम कहते हैं कि अपने आप को हाई रेट करना, अपने आप को प्रोमिनेंट करने का जो एक बीमारी, जो जसूमा हमारे अंदर आ गया है, वो तबाही की तरफ लेके जा रहा है। चादर और चारदीवारी की जब बात करते हैं, मेरा एक आर्टिकल भी आपकी नज़रों से गुज़रा होगा कि उसमें मैंने यही लिखा है कि चादर और चारदीवारी का जो तसव्वुर हमने ईंटों, गारे और पत्थरों से बने हुए घर को रख लिया है, वो हमारा कॉन्सेप्ट नहीं है। हमें उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। चादर और चारदीवारी से मुराद हमारी जो चारदीवारी है, जो हमारे 4 सतून हैं, जो हमारे इर्द खड़े हैं, वो हमारा बाप है, हमारा भाई है, हमारा बेटा है, हमारा शौहर है। मेरी नज़र में वो हमारी चारदीवारी है। और जो चादर हमें दी जाती है, जो इज्जत दी जाती है, तकद्दुस दिया जाता है, उस चादर और तकद्दुस की कुछ वैल्यूज हैं, कुछ एक्सपेक्टेशन है मुआशरे से, अपने बाप, भाई, बेटे, शौहर से, कि अगर एक घर में बेटी पैदा होती है तो उसकी कुछ ज़रूरियात हैं। उसको जिंदा रहने के लिए मुआशरे में कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। सिर्फ हवा, पानी से उसने ज़िंदगी बसर नहीं करनी, इस माशरे में ज़िंदा रहने के लिए उसको अच्छी सेहत की ज़रूरत है, तालीम की ज़रूरत है, उसको शऊर की ज़रूरत है, उसको तरबियत की ज़रूरत है, जो एक घर में उसकी माँ ने देनी है, उसके बाप ने देनी है, उसने अपने भाइयों से सीखना है। अच्छे रास्ते की तरफ बढ़ने के लिए उसको शौहर के सहारे की ज़रूरत है। उसको अपने आखिरी मंजिल की तरफ बढ़ने के लिए अपने बेटे के
कंधों की ज़रूरत है। हम औरतें मैं औरतों को डिफेंड करूँगी कि हम औरतें कहीं पे भी बगैर मर्द के चल नहीं सकती हैं, हमें हर जगह उनके सहारे की ज़रूरत है। लेकिन देखना हमने ये है कि क्या मुआशरे में जो ज़रूरत है, जो हमारे इनिशियल स्टेज की ज़रूरत है कि एक अगर घर में बेटी पैदा होती है, एक पैदा होगी, दूसरी पैदा होगी, तीसरी, तो हम उसको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। हमारी जो बेसिक चीज़ें हैं, हमारी जो बेसिक हकूक़ हैं, हमें वो नहीं मिल रहे। हम सिर्फ़ शहर की लड़कियों की जो सो कॉल्ड फेमिनिस्ट हैं, मैं उनको कहूँगी फैशन ज़दा ख़वातीन जो आज़ादी का नारा लगा रही हैं, उनको तो पहले नारा लगाना है जो बेसिक उनके हकूक़ हैं। आप मज़दूर औरतों के हकूक़ की बात करें, आप देहात में जाएँ, भट्टों के ऊपर जो मज़दूरी कर रही हैं बच्चियाँ, माएँ, बहनें, उनके हकूक़ की बात करें। क्या उनको वो मेडिकल फैसिलिटीज़ मिल रही हैं? क्या उनको एजुकेट किया जा रहा है? That's क्या the उनको point. जो That's तनख्वाहें the मिल रही point. हैं, उनको पूरी मिल रही हैं? क्या उनके जो वेजेज़ हैं, जो मर्द के मुकाबले में हैं? मैंने पहले भी अपने प्रोग्राम में बात की थी कि अगर आप मज़दूर औरत की बात करें, मैं मज़दूर औरत की बात करूँगी। हर वो औरत जो दफ़्तर में काम कर रही है, हर वो औरत जो मीडिया में काम कर रही है, वो मज़दूर है। हर औरत जो पॉलिटिक्स में है, वो भी मज़दूर है क्योंकि वो भी अपने घर से निकलती है अपनी जान हथेली पे लेके। महफ़ूज़ कहीं पे भी नहीं है। आप जब चारदीवारी की बात करते हैं, इस्लामाबाद की बात कर लें उस बच्ची की 14 साल की, वो अपने चारदीवारी में अपने बाप के घर में बैठी हुई थी। लेकिन 4 दरिंदों ने उस चारदीवारी में घुस के दरिंदों ने उसको भंगोड़ा। आप कैसे कह सकते हैं हमें उस तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है, हमें उस सिक्योरिटी की ज़रूरत है जो लैक है हमारी कम्युनिटी में। हमें उस चीज़ की तरफ बढ़ना है, हमने उन नारों की आवाज़ लगानी है। ये जो सो कॉल्ड मैं रोटी गरम नहीं करूँगी मुझे मोज़े नहीं ढूँढने, ये एक मज़ाक कर रहे हैं, ये एक तमाशा कर रहे हैं, ये चंद बीवियाँ हैं जो फॉर फन लविंग हैं। ये जो घरों से निकलती हैं, ये फन ढूँढने के लिए निकलती हैं। उनके हकूक़ से ख़वातीन के हकूक़ से कोई दूर-दूर ताल्लुक नहीं है, ये हमारा मीडिया उसको प्रमोट करता है। और सॉरी टू से हमारे मीडिया का जो किरदार है सोसाइटी में वो बहुत भयानक होता जा रहा है। वो अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए वो ऐसे-ऐसे इश्यूज़ और ये जो मैं दोनों अफ़राद के नाम नहीं लूँगी, ना बीवी का ना बंदे का, कि मैं इनको किसी कैटेगरी में नहीं ला रही क्योंकि जो ज़ुबान इस्तेमाल की गई मीडिया पे और उसको फिर हाइलाइट किया गया। कैमरा कहाँ थी? क्यों नहीं उसी वक़्त स्नैप कर दिया गया ऐसी चीज़ों को? और जो इश्यू हुआ बाद में पथराव हुए, जूते फेंके गए, ये होना था। ये चीज़ें प्री प्लान्ड होती हैं। हमने एक अपने आप को मस्कीन एक तरफ हया मार्च, एक तरफ आज़ादी मार्च का नाम दे के हमने ये प्री प्लान्ड सब चीज़ें हैं। जी, जी। मुकद्दसा बानो साहबा थैंक यू। मैं आपकी तरफ दोबारा आऊँगा, ठीक है? आपको मतलब कि दूसरे भी जो हमारे साथ हैं उनको भी हम सुनते हैं। महबूब इलाही भट्ट साहब थैंक यू कि आप हमारे साथ ऑनलाइन हैं और वो तमाम दोस्त जो हमें सोशल मीडिया पे बराह रास्त देख रहे हैं, इस गुफ्तगू को सुन रहे हैं। हम आपको बताना चाहेंगे कि आज का जो हमारा गुफ्तगू है, जो प्रोग्राम है इसके 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम जो ख़वातीन मार्च जो है उसके हवाले से बातचीत कर रहे हैं कि वो कैसा रहा और ख़ास तौर पे जो आखिर में एक नाखुशगवार वाक़या आया कि उस पे पथराव का सामना करना पड़ा, उसके हवाले से बातचीत कर रहे हैं। और दूसरा हिस्सा जो है वो भी बहुत अहम है, उसमें हम जो हमारे लेजेंडरी फ़नकार थे जो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं थे, जिनकी ग्रां कदर खिदमत हैं अमानुल्लाह साहब उनके फ़न और ख़ास तौर पे जो उनकी तदफ़ीन के मामले में कुछ मुश्किलात थी, उसके बारे में बातचीत करेंगे। महबूब इलाही साहब हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान है ख़ास तौर पे उसमें ऐसे लगता है कि जैसे मुआशरा जो है वो 2 हिस्सों में तक़सीम है। साथ भी हैं जो ख़वातीन की आज़ादी के ख़्वाह हैं, उनके साथ खड़े हैं और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बहुत सारा लोग हैं जो इस आज़ादी के आप समझिएगा खिलाफ हैं, वो या जिस तरह की ख़वातीन बात करती हैं अपने हकूक़ के लिए उसके खिलाफ है और फिर कुछ नारे भी जो थे उनके बारे में आपने सुना। तो आप मजमूई तौर पर ख़वातीन मार्च और ये जो ख़वातीन मार्च गुज़रा उसको किस तरह देखते हैं? बहुत शुक्रिया समसन साहब। बात कुछ इस तरह है कि हमारे कुछ लोग ये समझते हैं कि औरत आज भी उसी चार दीवारी में रहे जहां पे 1400 साल पहले थी। लेकिन अब वक्त बदल गया है, अब औरतों को भी उनके हकूक चाहिए। जहां तक तो औरतों के मार्च का मामला है, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ बल्कि उसके हक में हूँ कि औरतों के अंदर ये शऊर बेदार हुआ कि वो बाहर निकली।
اب جو نعرے ہیں انہوں نے جو لگائے ہیں ان کے اوپر تو بات ہو سکتی ہے, ان کے ساتھ اختلاف بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے ان کو جو حقوق کی بات کرتی ہیں, حقوق تو عورت کو نہیں ملے. اب عجیب بات یہ ہے کہ میڈیا وہاں پر کیا کر رہا ہے, بڑے ان پڑھ لوگ ہیں یار وہ, کیوں کہ جی اسلام نے عورت کو بہت حقوق دیے ہیں بھائی, دیے ہیں, بلکہ اسلام شاید وہ پہلا مذہب ہے جس نے عورتوں کو حقوق دیے ہیں, اتنے زیادہ عزت دی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جو حقوق اسلام نے دیے ہیں, کیا وہ حقوق پاکستانی یا انڈیا یا بر صغیر کے مردوں نے اپنی عورتوں کو دیے ہیں؟ کیا ان کو جائیداد میں حصے دار بنایا جاتا ہے؟ کیا ان کو اپنی مرضی کرنے دی جاتی ہے؟ اسلام نے تو ایسی کوئی پابندی نہیں لگائی. اسلام تو کہتا ہے بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ دو. تو یہ چیزیں ہیں کہ یہ اسلام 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 جو کرتے ہیں نا لوگ, یہ غلط کرتے ہیں. اس لیے کہ عورتیں وہ حقوق مانگ رہی ہیں تو وہ اپنے مردوں سے, اپنے معاشرے سے مانگ رہی ہیں, وہ مذہب سے نہیں مانگ رہی. ان کو ان کا حقوق دو. اور باقی یہ جو ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے, یہ آپ کو پتا ہے کہ ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں, اور وہاں پر یہ کام جو ہے ایجنسیاں جو ہے بدرجہ اتم کرتی ہیں. یہ باقاعدہ جو ہے یہ ایجنسیوں کی پلی پلاننگ تھی. اب یہ مقدسہ نے یہ بات کی, بڑی اچھی بات کی, کہ ایجنسیاں جو ہیں وہ پاکستان میں رول پلے کرتی ہیں, اور یہ پری پلانڈ ہوتا ہے کہ اگر فرض کرو ادھر یہ پتھراؤ نہ ہوتا تو دونوں مارچ کامیاب ہو جاتے, عورتوں کے حق والا بھی, عورتوں کے خلاف والا بھی. لیکن وہاں پر یہ بدمزگی پھیلانی ضروری تھی, یہ جن والی نشانی دینی ضروری تھی, تاکہ بعد میں اس کو ایک تو دنیا پوری میں پاکستان کو بدنام کیا جا سکے کہ پاکستان جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنے معاملات کو آسان طریقے سے ہینڈل کر سکے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے ذرا تھوڑی سی وہ ایک ہمارے جو مزاج کے اندر جو چیز تلخی پائی جاتی ہے اس کی بھی تسکین ہوتی. تو یہ چیزیں جو ہیں, بہرحال میں عورت مارچ کے حق میں ہوں, اور جو یہ جو پتھراؤ ہوا ہے اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. تھینک یو محبوب اللہ صاحب. ہم آپ کی طرف دوبارہ بھی آئیں گے. نعیم قیصر صاحب, جیسا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں خاص طور پہ پچھلے کچھ چند سالوں سے خاص طور پہ جو خواتین ہیں ان کے حقوق کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ حقوق جب ان کی بات آتی ہے, خاص طور پہ بہت سارے واقعات ایسے ہوتے ہیں جو دل خراش واقع ہیں, جن میں خاص طور پہ جو چھوٹی بچیوں کے ساتھ یہ جو وحشیانہ جنسی تشدد کے واقعات ہیں وہ ہیں, فورسڈ کنورژن کے واقعات ہیں, اور ان کے اغوا کے واقعات ہیں, تو گھروں میں گھریلو تشدد کے واقعات ہیں. تو آپ سب جب ان سب باتوں کو دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ عورت مارچ کو دیکھتے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین جو ہیں وہ حق بجانب ہے کہ وہ جب ان کا وہ مقام نہیں ملے گا تو وہ سڑکوں پہ آئیں گی. تو آپ اس مارچ کے حوالے سے جو گزر چکا ہے اور جو اس میں بدمزگی پیدا ہوئی, اور اوور آل آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے فاضل صاحب, شکریہ آپ کا, آپ نے مجھے بولنے کا موقع دیا, اور اتنی جید ہستیوں کے بعد جنہوں نے مطلب اتنی مفصل گفتگو کی اور اتنا زبردست پوائنٹ آف ویو سامنے رکھا ہے اپنی اپنی نظر کے مطابق. میری نظر میں یہ معاملہ جو ہے وہ یہ دو نکات کا معاملہ ہے. ایک تو وہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ خواتین کے حقوق ہیں کیا, خواتین چاہتی کیا ہیں. دوسرا یہ معاشرہ کیا دے رہا ہے کیا نہیں دے رہا. ٹھیک ہے جی. پہلا میرا خیال ہے معاملہ یہ ہے کہ ان کی اپنی ذات کا معاملہ ہے. جیسے میرے کچھ حقوق ہیں میرے بچوں سے, میری بیوی سے, میری بیوی کے کچھ مجھ سے, میرے بچوں کے کچھ مجھ سے, میرے والدین سے, ان کے مجھ سے, میرے ان کے ساتھ. تو کیا مجھے تو یہ سوال بھی کرنا ہے, کیونکہ ہماری بہن جو مقدسہ بانو صاحبہ جو وہاں مانچسٹر سے موجود ہیں وہ بھی سن رہی ہیں, مجھے تو یہ بھی سوال کرنا ہے کہ کیا خواتین کو خواتین سے ناراضگی ہے, کیا خواتین کو مردوں سے ناراضگی ہے, کیونکہ معاشرے میں تو خواتین بھی ہیں. اور آپ مجھے یہ دیکھیے, میں ابھی کچھ دیر قبل ایک فیگرز پہ تھوڑا کام کر رہا تھا, ایک ہم نے سٹوری کی ابھی جنوبی پنجاب کی, کہ جس میں ایک عورت ہے نسرین نامی, انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو بہت ہائی لائٹ کیا کچھ دن قبل, ابھی ہم اس پہ اور فردر کچھ ایک سٹوری لے کے آ رہے ہیں. اس کے ہاں 4 بیٹیوں کی پیدائش ہوئی, اور چوتھی بیٹی کی جب پیدائش ہوئی تو اس کو مرڈر کر دیا گیا ہے. اور اس کے شوہر نے ان پولیس اسٹیشن ہی کنفیس دس مرڈر
کہ جی میری بیوی نے کیونکہ چوتھی بیٹی کو جنم دیا تو ہم نے اس کو قتل کیا. اب اس سٹیٹمنٹ میں تھوڑا سا آگے جانا چاہتا ہوں. کنفیشن کے بعد جو اس نے اگلی بات کہی کہ میری ماں اور میری بہنیں میری بیٹیوں کی پیدائش سے خوش نہیں تھی, اور وہ مسلسل مجھے یہ اس چیز پہ انسسٹ کر رہی تھی کہ یہاں تو کوئی کالا جادو تمہارے اوپر چل گیا اور یہاں تمہاری بیوی منحوس ہے. ٹھیک ہے جی. اب سوال یہ ہے کہ جس مرد نے اس کو قتل کیا وہ تو معاشرے کا ملزم ہو گیا, عورت کا ملزم ہو گیا, لیکن جن کے کہنے پہ کیا, یعنی اپنی ماں اور اس عورت کی ساس کے اور اپنی بہن اور اس عورت کی جو نند ہیں ان کے نندوں کے کہنے پہ, وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہیں؟ ہم ڈیبیٹ کرتے ہیں جب بھی اور ہم ایک ہی چیز کہہ دیتے ہیں کہ مرد جو ہے وہ بہت ظالم ہے. بالکل میں اس پہ مانتا ہوں, اس میں کوئی دو آرا نہیں کہ جو معاشرے کا حاکم ہے وہ مرد ہے, اور اس کو جو ہے تمام مذاہب کو بھی اگر آپ دیکھیں تھوڑا سا اسٹڈی کیجئے تو میں نے جو اسٹڈی کیا چلیں وہ اسی طرح ہی ہے. میں نے بائبل پڑھی, اس میں یہ ہے کہ خدا نے سب سے پہلے آدم کو بنایا, پھر اس کے اندر سے ہوا کو نکالا, اور جب ہوا کو نکالا تو پھر اس کو تمام جگہ پر اس کے تابع رکھا, اور جو سٹوریز آپ کو پتا ہے جو درج ہیں وہ تحریر ہیں وہ آپ سب نے پڑھی ہیں. تو اب ایشو یہ ہے کہ ہم نے کیا, ایک تو مطلب کویسچن در کویسچن ہی پھر چلتا جائے گا, یہ حقوق ہیں کیا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں لگتی, کیونکہ میرے گھر میں جس گھر میں رہتا ہوں میں نے ساری زندگی یہ دیکھا کہ میری والدہ جو ہیں وہ گھر میں سارے انتظام و انصرام کو چلاتی تھی. اس کے بعد اب میری ایک بہن ہے وہ سارے انتظام و انصرام کو چلاتی ہیں. میں تو جو مطلب میں اپنی اس لیے مثال دے رہا ہوں, کہتے ہیں مثال اپنے سے دینی چاہیے, آپ دوسروں کی طرف نہیں انگلی کر سکتے. تو میں تو اپنا آپ بیتی بتا رہا ہوں, آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ میرے گھر میں تو عورت جو ہے بالکل سویرلی آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ حاکم ہے, اور وہ ہر چیز کا ڈیسیجن وہ لیتی ہیں. اور آج بھی مجھے کوئی بڑا سے بڑا کام کرنا ہو, مجھے ایون اپنے لیے گاڑی بھی خریدنی ہو تو مجھے ان سے پوچھنا پڑتا ہے, حالانکہ اپنی کمائی سے خریدنا ہے. لیکن بتانا میں یہ آپ کو چاہتا ہوں کہ جن عورتوں کے یہ حقوق ہیں, جیسے میری بہن مقدسہ بانو نے کہا کہ یہ آپ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کیا آج ہمیں اس چیز کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ مجھے موزے نہیں نکالنے, مجھے کپڑے پریس نہیں کرنے, مجھے بریانی نہیں بنانی, اور مجھے بچے نہیں پالنے, اور مجھے اس طرح کے کام نہیں کرنے؟ پھر مجھے آپ بتائیے کہ اگر یہ کام عورت نے نہیں کرنے تو پھر معاشرہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ آل اوور دا ورلڈ, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ جسٹ پاکستان, میں پوری دنیا کی بات کرتا ہوں. پھر معاشرہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ اور ایون انگلینڈ میں رہنے والے ہمارے جو لوگ ہیں, مشرقی تہذیب کی بڑی بات ہوتی ہے, مغربی تہذیب کی ہم بات کرتے ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ کیا مغربی تہذیب میں عورتیں ایسی ہیں جو ڈس اوبے کرتی ہیں اپنے گھر والوں کو؟ نہیں کرتی. میں نے بہت سارے لوگوں کو میں جانتا ہوں, بہت ساری میری فیملی کے لوگوں کی بیرون ممالک شادیاں ہوئی ہیں, یورپ میں ہوئی ہیں, لنڈن میں ہوئی ہیں, امریکہ میں ہوئی ہیں. دے آر ویری ہیپی. بس یہ ہے کہ ایک مرد بھی کام کرتا ہے تو عورت بھی کرتی ہے, تو 8 گھنٹے وہ ڈیوٹی کر کے آتا ہے, 8 گھنٹے وہ کر کے آتا ہے. کھانے پکانے میں شاید شیئرنگ ہوتی ہو, کپڑے شیئرنگ ہوتی ہو, استری کرنے میں شاید اس میں ہو کہ بچے ہم مل کے پالیں گے, کوئی اسکول چھوڑے گا, کوئی لے آئے گا. لیکن ڈس آن اپنی جو آپ کی رسپانسبلٹیز ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کویسچن مارک ہے. اور میرے نزدیک یہ اپنی رسپانسبلٹیز کو ڈس آن کرنے کی بات ہے, یعنی کہ ہاتھ کھڑے کرنے کی بات ہے کہ مجھے کوئی اپنی ذمہ داری نہیں لینی, اور مجھے وہ ساری ڈیو رائٹس چاہیے جو آپ کے پاس میرے پڑے ہوئے ہیں, جو میرے طرف آپ کی رائٹس ہیں, یا جو کچھ میں کر سکتی ہوں معاشرے میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں اچھی تربیت کے لیے. ماں اگر عورت تربیت نہیں کرے گی اپنے بچے کی تو کون کرے گا؟ ہم نے تو ہمیشہ یہی پڑھا سنا سیکھا کہ ماں کی گود سب سے پہلی جو ہے اچھی کلاس ہے, جہاں سے اس نے ایک معاشرے کا سب سے بہترین فرد بننا ہے. اگر ماں آج یہ کہے کہ مجھے بچے پیدا ہی نہیں کرنے, اور اس کے بعد وہ یہ بھی کہے کہ مجھے ان کو پالنا ہی نہیں, تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ کویسچن از دس. دوسری بات یہ ہے کہ اب معاشرہ جو ہے وہ کیا دے رہا ہے, کیا نہیں دے رہا. اگر معاشرے میں یہ چند عورتیں, میں ان کو چند بھی نہیں کہتا, ایک بڑی سوچ ہے, ایک بڑی تحریک ہے, میں کسی تحریک کی مخالفت نہیں کرتا, بیکاز آئی ایم پرو ڈیموکریٹ, اور میں ڈیموکریسی میں یہ سمجھتا ہوں ہر ایک بندے کو اپنا رائٹ ہے, اس کو بات کہنی چاہیے, آپ اس کو سنیں, اور اس کا جو بھی اس کا موقف ہے, اگر وہ آپ سے ایگری نہیں آپ اس سے کرتے تو آپ اس کو بتائیے کہ بھئی میں اس سے ایگری نہیں کرتا, لیکن آپ اپنی جگہ ٹھیک ہو سکتے ہیں. اگر آج آپ کو یہ رائٹس چاہیے اور آپ کو یہ ساری چیزیں چاہیے, کیا ان میں سے کوئی عورت, میری جو ساری بہنیں یا ہماری بزرگاں یا چھوٹی بچیاں جو یہ ساری پروٹیسٹ میں تھیں, آپ نے وہ سٹوری پڑھ لی ہوگی جس میں یہ کہا گیا کہ ایک عورت کو جب وہاں ایک انٹرنیشنل میڈیا نے یہ سٹوری کوٹ کی ہے, اس کو پوچھا کہ آپ کا رائٹ کا ایشو کیا ہے, آپ چاہتی کیا؟ اس نے کہا مینوں نہیں پتا کہ اس کا سارٹ ہے, دیکھیے آپ پلیز
یہ ایک انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ کیا. انہوں نے کہا کہ مجھے میڈم لے کے آئی ہیں, میرا خیال میں نے وڈی باجی لے کے آئی ہے, ورڈ اس کا یہ تھا, وہ میں نے سنا وڈی باجی لے کے, اس کو میڈم بھی نہیں کہنا آتا, میں نے تو وڈی باجی لے آئی ہے تو میں اتنے آ گئی ہوں. اب آپ مجھے یہ بتائیں, کیا وہ بڑی باجی, آپ لاہور میں اس وقت بیٹھا ہوں, قصور میں آپ چلے جائیں, کیا وہ 10 اینٹیں بھٹے کی اٹھا سکتی ہیں وہ بڑی باجی؟ جس طرح وہاں عورتیں اینٹیں ڈالتی ہیں اور دھوپ میں کھڑی ہو کر, اور نیچے اگر آپ کو ایکسپیرینس ہو برکلن پہ جانے کا کسی بھٹے پہ, تو جس طرح نیچے آگ تپ رہی ہوتی ہے, جلتی آگ کے اوپر کھڑے ہو کر اینٹیں پکا سکتی ہیں وہ بڑی باجی؟ کیا ان کی بات کرتی ہیں ننگے پاؤں, اور وہ اس کو وہ جو ہے کھڑونچا کہتے ہیں جو وہ پہنتی ہیں وہ انگوٹھوں کے اندر, اور وہ لکڑی موٹی جو پہنی ہوتی ہے انہوں نے, کیا وہ کھڑونچا پہن کے وہ بڑی باجی وہاں کھڑی ہو سکتی ہیں؟ کہیں کسی بینر پہ یہ نہیں لکھا کہ آئندہ عورتیں بھٹوں پہ اینٹیں نہیں ڈالیں گی, کسی بینر پہ یہ نہیں لکھا کہ آئندہ عورتیں جناب کسی گھر کی چھت بنانے کے لیے سیمنٹ کی بوریاں لے کے نہیں چڑھیں گی اور چھت پہ اینٹیں نہیں چڑھائیں گی, کسی نے یہ نہیں لکھا. یہ تو کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ میں روٹی نہیں پکاؤں گی. سوری فار انٹرپشن سوری فار انٹرپشن. المیہ پتہ کیا ہے, ہم ایک ریئیکٹ جو ہے وہ توقع کیے ہوئے کہ یہ ہمیں ملے. اس پلینٹ جسے زمین کہتے ہیں, اس پہ ہر چیز طے ہو گئی, ہر وہ ایکٹ جو ہم کریں گے اس کا ایک ڈیسائیڈڈ ریئیکٹ ہے. آپ وہ میل ہو یا فیمیل ہو, جو میں ایکٹ کر نہیں رہا, ہر عمل کا رد عمل ہے نہیں ملے, مجھے وہ کرنا ہے, پھر میں اس سے ایکسپیکٹ کروں گا کہ میرے اس ایکٹ کا ریئیکٹ تو یہ کہا گیا. یہ کہاں ہے؟ فزیکل امپلیمنٹس نہیں ہے. یہ عورت دنیا بھر میں قابل احترام ہے اور ہر جگہ اس کا احترام کیا جاتا ہے. یہ جو چھوٹے چھوٹے گیمکس کریٹ, کیا یہ جو ہمارا ویسٹرن ورلڈ ہے, کیا یہ جو سارا کچھ جو ہم پہ ایلیگیشنز لگائے جا رہے کہ یہاں یہی ہوتا, کیا دنیا بھر میں نہیں ہوتا؟ امریکہ میں روز ان کی پروجیکشن نہیں ہوتی. یہ ہمارا میڈیا جو آج ٹکے ٹکے کی باتیں کر رہا ہے مشرف صاحب کے بارے میں اور ان کے بارے میں, یہ سارے کی ساری جھوٹ وہی ان کو دے گئے. میرے ملک میں یہ تصور تھا کہ آپ کیا جو پرنٹ میڈیا کی ہیڈ لائن جو ہے وہ سینسر کے بغیر لگ جائے. تو فار گاڈ سیک رب کے پاس بھی جانا ہے, وہاں جا کے بھی حساب دینے, فیکٹس بھی لیور ہو جائیے. اپنی گیمکس اور اپنے اس ریٹنگ کے لیے یہ اینکر جو ہیں 50 لاکھ اور کتنے کیا منہ سے آپ نکالتے ہیں یہ؟ نو, گیمکس اپنے سروائیول کی جنگیں کر رہے ہیں سارے کے سارے. فار گاڈ سیک کچھ سچ بھی بولیے, اس پہ بھی کیجیے. جان بوجھ کے وہ کانفلکٹ اس کا خلیل الرحمان کا اور خاتون کا کریٹ کر دیا گیا. آپ انڈیو کریں گے تو اس کا جواب بھی آپ کو اسی طرح کا ملے. تو یہ بے معنی سی بحث. آپ نے بہت اچھا کہا کہ سر کہ اس میں پہلے بتاؤ تو صحیح, مان کیا رہی ہوگی, کیا آپ کی ڈیمانڈ ہے, کیا آپ کو نہیں مل رہا. اگر آپ کے گھر کا مسئلہ ہے تو اس میں ہم سارے مرد ذمہ دار نہیں ہیں. آپ وہاں وہ ایکٹ کرو نا جو آپ کے میاں اور آپ کے بہن بھائی اور دوسرے آپ سے ایکسپیکٹ کریں. اگر آپ وہ نہیں کرو گے تو یہ قباحتیں جو ہے جو آپ ان سے تو ایکسپیکٹ کر رہی ہو اور ان کو دینا نہیں چاہ رہی, ہاؤ اٹ پاسبل, آپ کو کیسے ملے گا وہ؟ تو خدا کے واسطے انڈیو بحثیں جو ہے اس پہ نہیں, ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ لے کے نکلے. ہمیں اپنی بیٹیوں سے, اپنی ان خواتین سے بڑی محبت ہے. ان کے بغیر کیا کر لے گا کوئی مرد یا کوئی فیملی؟ تو یہ چند لوگ ہیں جو گیمکس کریٹ کرتے ہیں, اور پھر اس ملک میں بڑی بڑی ایسی تنظیمیں جو اس طرح کے گیمکس کو پروموٹ کرنے کے لیے انڈیو فنڈز دیتی ہے. میری ایک اور گزارش ہے, میں اسی حوالے سے بات کرتا ہوں. میرے ملک کا بہت معتبر اور بڑا انٹرنیشنل لیول کا نام ہے شرمین عبید چنائے. 2 آسکر ایوارڈ لے کے آئی ہیں میرے ملک میں, اور بڑی ہم نے نعرے مارے, بڑی مبارکباد دی ان کو کہ یہ کیا اچھی ہے, 2 لگاتار آسکر ایوارڈ لے کے. میری اس بیٹی سے گزارش ہے, بڑی قابل تحسین بات ہے کہ آپ نے وہ ایوارڈ میرے ملک میں لے کے آئی. میرا ان سے صرف اتنا سوال ہے کہ اس 22 کروڑ کی آبادی میں یہ تیزاب گردیاں کتنی ہو جاتی ہیں؟ 50, 60, 100, اس سے زیادہ تو نہیں ہوتی, اس سے کم ہوتی. آنر کلنگ جو ہے وہ کتنی ہو جاتی؟ آپ نے 2 بار پروجیکٹ بنا کے لے کے گئی. میرے ریلیجن پہ, میرے پاکستان پہ جہاں بھی کوئی شکم کریٹ کرے گا کوئی فرد,
اس کو اس طرح سے اپریشیٹ دنیا بھر میں کیا جائے گا کہ یہ تو میں نے میری ان سے گزارش ہے کہ میری بیٹی میرے بچے آپ کو بڑی قابل احترام ہو, ہماری بیٹیوں کی طرح ہو, اب ایک کچھ ایسا بھی پروجیکٹ بنا کے لے کے جاؤ وہاں جس میں ہیومینٹی کے حوالے سے, ریلیجن کے حوالے سے, بینگ اے مسلم, ہم نے میرے اسلام میں اور ہمارے خاندانوں میں عورتوں کو کیا کیا حقوق دیا گیا ہے اس پہ بھی تو کبھی بنا کے جاؤ. ان کے ہاں تو یہ تصور ہی نہیں ہے جہاں سے یہ پیسے شروع ہوتی ہیں اور جہاں سے یہ چڑتی ہے. ہم فیکٹ بلیور نہیں ہے, گیمکس اپنے اپنے سروائیول کے راستے نکالتے ہیں. سچ سننا اور سچ بولنا جو ہے اس کی آپ میں وہ ایک کرج ہونی چاہیے جو ہم میں نہیں ہے. بہت اچھی بات کی ہے. میں بھی اپنی بات بڑھانا چاہوں گی, میں معذرت چاہتی ہوں, میں بھی بات بڑھانا چاہوں گی ارشد صاحب کہ یہاں پہ ہم نے یہ دیکھنا کہ کس چیز کی کمی ہے, وہاں پہ ریاست اپنا کردار ادا نہیں کر رہی ہے. اگر ریاست اپنا کردار ادا کر دے اور لاز جو بنے ہوئے ہمارے ملک میں زبانی جمع خرچ ہوا ہے جو کہا گیا اگر ریاست کے جو ادارے ہیں وہ اپنے جی بالکل, اگر ریاست کے جو ادارے ہیں وہ اپنا جو اپنے کام ہے بحسن طریقے کرنا شروع کر دیں, اگر لاز بنے ہوئے, اگر لاز امپلیمنٹیشن ہونا شروع ہو جائے تو یقین مانے ہمارے ملک سے زیادہ خوبصورت ملک اور پرامن ملک ہو ہی نہیں سکتا. اور جو ہم دین اسلام نے اور ہمیں عورتوں کو جو حقوق دیے ہیں, اگر وہ ان کی بجا آوری ہو جائے ہمارے معاشرے میں تو میں کہتی ہوں ہم سے زیادہ خوبصورت زندگی عورتوں کی کہیں اور ہو ہی نہیں سکتی ہے. لیکن بات وہی آ جاتی ہے, نہ ہمارے ادارے وہ کام کر رہے ہیں, نہ ہماری ریاست اپنا کردار ادا کر رہی ہے. ہم پرانی تعلیمات کی طرف جائیں تو خواتین کے جو حقوق ہیں میں کہتی ہوں کہیں پر بھی نہیں ہے ویسے حقوق. لیکن پھر وہی بات ہے کہ وہ عورت کی دشمن کیوں ہے. بات انہوں نے کی کہ عورتیں ہی عورتوں کی دشمن ہیں. بات بھائی یہ نہیں ہے, اگر عورتوں کو تعلیمات, عورت کو اگر تعلیم دی جاتی, اگر عورت کو تربیت دی جاتی تو کبھی وہ عورت کی دشمن نہ ہوتی. تعلیم کی کمی کا فقدان ہمارے معاشرے میں ہے اور ہم نے اس کو ماننا ہے. باقی جو میڈیا کا رول ہے وہ بہت بھیانک ہے, ہم نے اس کی طرف بھی توجہ دینی ہے اور ریاست کو کہنا ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیے, میں کیونکہ خود بھی آپ سب بھی میڈیا سے ہیں, میں یہاں یہ جو بات وہ میری ذرا ہو گئی تھی وہاں منقطع, میں یہی بات کہنا چاہ رہا تھا کہ کیا آپ کو کہیں یہ نہیں لگتا کہ اٹس آل اسٹیٹ آن پالیٹکس, یہ ساری کمپین جو ہے یہ اسٹیٹ آن کمپین ہے. کیونکہ آپ یہ بتائیے کہ ایک طرف تو آپ ان بچیوں کو جن کو آپ برقعے پہنا کے وہاں لائے ہیں ان کو آپ نے پچھلے 2-3 ماہ سے آپ پڑھ رہے ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اس سے پہلے وہاں کیا ہوا جنہوں نے یہ پتھراؤ کیا, تو وہ ایک دم سے آپ نے گیٹ کھول دیے, ایک دم سے آپ کی سیکورٹی فورسز وہاں سے وڈرا ہو گئی اور ایک دم سے وہ سارے لوگ وہاں آ کے پریس کلب کے باہر جمع ہو گئے. ایک ہی دن میں حیا مارچ اناؤنس ہو گیا. اب آپ یہ بتائیے کہ دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو ایکسٹریم ہیں, اور اس لیفٹ پہ ایکسٹریم اور رائٹ پہ ایکسٹریم, مڈ میں کوئی ہے ہی نہیں ہے جو مڈ میں چلنا چاہے. ایک وہ ہیں جنہوں نے ڈنڈے پتھر پکڑے ہیں, اور دوسرے وہ ہیں جو کہتے ہیں مانتے ہی نہیں کسی چیز کو, چاہیے ہی نہیں, کچھ رہنے دیں, ہم دے ہی نہیں سکتے آپ کو. تو who's designed these kind of things? کیوں دنیا کو آپ, یہ ٹھیک ہے مقدسہ بانو صاحب نے کہا, کیوں پاکستان کو آپ ہمیشہ یہ خود سے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ وی آر ایکسٹریمسٹ؟ ہمارے پاس مڈ وے ہے ہی نہیں. ہمارے پاس یہاں ایکسٹریم رائٹ ہے یا ایکسٹریم لیفٹ ہے, بیچ میں نہیں ہے کچھ. اگر آپ دیکھ لیں, آپ نے رائٹ والوں کے ساتھ چلنا ہے تو رائٹ کا بتا دیں, لیفٹ والوں کے ساتھ چلنا ہے تو لیفٹ کا بتا دیں. مڈ وے, یہی جو تعلیم, یہی جو شعور, یہی جو تربیت ہے, اس سے درمیانہ رستہ نکلتا ہے, اور اسی سے ہی نکلے گا. اتنی ایکسٹریم دنیا کو نہ دکھائیں کہ نہ ہم ایکسٹریم پہ رائٹسٹ ہیں اور اتنے لبرل ہیں, نہ اتنے لیفٹسٹ ہیں کہ ہم رائٹسٹ ہیں کہ ہم اس سے زیادہ ہر چیز کو جلا کے خاک کرنے کے لیے تیار ہیں, اور نہ اتنے ہم لیفٹسٹ ایکسٹریمسٹ ہیں کہ ہم بالکل کوئی کسی کا موقف ماننے کے لیے ہی تیار نہیں, کسی ڈیبیٹ میں جانے کے لیے. اگر ہم نے درمیانی راستہ اختیار کر لیا تو ہماری حکومت کیسے چلے گی؟ جی یہ میں یہی سوال اٹھانا چاہ رہا تھا کہ یہ ساری اسٹیٹ آن جو پالیسی ہے. بانو بیٹا, ہمارے ہاں المیہ پتہ کیا ہے, ہم ساری زندگی دوسروں پہ نظر رکھ رہے ہیں, یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہے ہیں. ارے اپنے گریبان میں جھانکنا, مجھے کیا کرنا ہے. خود احتسابی جو ہے وہ ارتقاء کا راستہ ہے. میں ساری حیاتی دوسروں پہ بلیم
جو مجھے کرنا وہ میں نہیں کر. فزیکل امپلیمنٹس نہیں ہے, گیمکس ہے, زبانی جو خرچ ہے. فیکٹس بھی لیور جائے. اب میں بلی کے گلے میں گھنٹی باندھتا ہوں نا, میں عمل کر, آپ بھی چلیے. ہم ساری حیاتی دوسروں پہ کرتے کرتے اپنا سروائیول کر کے نکل جاتے ہیں, اور وہ جو موضوع یا جو خبریں ہیں وہ اپنی جگہ ویسی کی ویسی موجود رہتی ہے. ہمیں اپنے اپنے گریبان میں جھانک کے پہلے اپنا احتساب کرنا, پھر دوسروں کا کریں گے. ہم اپنے جو میں دوسروں کو تقریر کر رہا ہوں میری اپنی ذات پہ امپلیمنٹ نہیں آؤٹ پاسبل کہ وہ لوگ مان لیں گے, نہیں. تو کچھ فیکٹس کی ضرورت ہے, ان کو ماننا پڑے گا جو ہم نہیں مان رہے. فادر جی ابھی فادر جی اس ٹاپک کو اس طرح سمیٹتے ہیں, جس طرح میں جس طرح نعیم کیسر صاحب نے اپنے گھر کی مثال لی, اس طرح میں بھی ایک مثال دیتا ہوں کہ کوئی دور تھا, چونکہ میرے والد صاحب آرمی میں تھے, ان کا آرمی والوں کا ایک ماحول الگ ہوتا ہے. وہ میرے بہن بھائی کام آتے تھے سامنے, اسپیشل میری بہنیں کسی اجنبی کے سامنے نہیں آتی تھی. جب ہمارا ماحول آیا, میں نے خود اپنی بہن کو مشاعروں میں لے کے گیا ہوں. وہ شاعرہ تھی, افسانہ نگار تھی. تو اس طرح ہمارے بچے آئے ہیں, وہ آگے لے گئے. تو یہاں پہ سوچ کا خاص تعلق ہے کہ آپ جب سوچ بڑھاؤ گے, جب اپنے بہن بھائیوں کو, بچیوں کو تھوڑا موو کرنے کے لیے اجازت دیں گے, یا ان کے رائٹس کو سمجھیں گے کہ یار یہ بھی انسان ہے, مقابلہ, برائی کا مقابلہ اور ہر چیز کا مقابلہ مطلب کرنے کے لیے تیار ہوں گی. کیوں یہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹی کو علم دیں, تاکہ اگلے گھر میں جب وہ جائے, اس کو مصیبت آئے تو کم از کم اپنے پاؤں میں اپنے خاوند کا جو ہے وہ ہاتھ بٹا سکے خود کرنے کے. تو اس لیے ہمیں ہر گھر کو, ہر والدین کو, ہر ماں کو یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اپنے بچیوں کے لیے کانٹے نہیں بیجنے بلکہ بہتر لانا ہے. میں اب یہ چاہتے ہیں, ٹائم بھی زیادہ ہو جائے گا, ہم جو ہے دوسرے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. امان اللہ صاحب کی مرحوم کی صاحب کی طرف آتے ہیں, چونکہ بڑا ایک ایشو جو میڈیا نے اس کو سامنے لایا, جس سے کافی سارے لوگوں نے جو ہے یہ بھی تاثر لیا کہ یہ جو میڈیا جو ایک تاثر دے رہا ہے, ایک تاثر دے رہا ہے, غلط تاثر دے رہا ہے کہ اس طرح سے جو ایک رویوں میں چینج نہیں آئی, اور زیادہ سے زیادہ انتہا پسندی, جو شدت پسندی آ رہی ہے. تو بعد میں جب دیکھا گیا اس کا سارا کچھ, فادر جی یہ نعیم کیسر صاحب آپ کو مکمل ایک جو ہے وہ رپورٹ دے سکتے ہیں. تو ہم نئے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں. اس سے بالکل میں اس سے پہلے کہ دوسرے ٹاپک کی طرف آؤں, جتنے لوگ ہمیں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں, جو ہمارا پہلا حصہ ہے وہ اس کو ہم ایک طرح سے اس کو کلوز کرتے ہیں, جس میں ہم بات چیت کر رہے تھے. جو ہمارے ساتھ پینلسٹ ہیں وہ بہت واضح انداز میں بتا رہے تھے کہ پاکستانی معاشرے میں خواتین جو ہے ان کے حقوق کے بارے میں بات ہو رہی تھی, اور خاص طور پہ جو عورت مارچ ہے اس کے حوالے سے بغور ہم نے جائزہ لیا ہے, اور اس بات کو دیکھا ہے کہ ہمیں کیا درکار ہے اور کیسی آزادی جو ہے وہ ہمیں خاص طور پہ خواتین کو ہے. جو دوسرا حصہ ہے اس میں ہم سب جانتے ہیں کہ جو ہمارے نامور کمیڈین تھے امان اللہ صاحب, جنہوں نے 4-5 جو دہائیاں ہیں انہوں نے فن کی خدمت کی ہے, لوگوں میں خوشیاں بانٹی, اور بہت بڑا نام, انہوں نے بہت سارے لوگوں کی کفالت کی, اور جتنی بھی ان کی تعریف کی جائے کام ہے, وہ چاہے ممکری ہو. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس ایک نیچرل گفٹ تھا جو جس کے ذریعے وہ کام کرتے رہے, اور انہوں نے ایک بہت بڑا نام پیدا کیا, اور ایک نام اپنا چھوڑ کے وہ اس دنیا سے گئے ہیں. ابھی ان کی وفات کو تھوڑی دیر ہوئی ہے. ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ جو ان کے درجات جو ہیں وہ مزید بلند کرے, اور جو سوگوار ہیں ان کے پیچھے ان کے چاہنے والے جو مداح ہیں وہ سارے, جن کی ان کے ساتھ بہت ساری یادیں ہیں, اور جنہوں نے اپنے دکھ میں بھی اپنے ان کا جو مزاح ہے اس سے لطف اندوز ہوئے, اور ان کا موڈ چینج ہوا, اور اس طرح انہوں نے امان اللہ صاحب کی شکل میں ایک ایسے انسان دوست کو پایا جو کہ ہمیشہ
दूसरों में खुशियां बांटता रहा। मैं इस बात से वाकिफ हूँ कि लाजमी नहीं कि जो दूसरों में खुशियां बांटता है वो वाकई अपनी जाती जिंदगी में भी बहुत ज्यादा खुश हो। बहुत सारे लोग अपनी जाती जिंदगी के क्राइसिस में भी होते हैं, लेकिन वो फन की खिदमत करते रहते हैं। हमारी आज बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ इस पैनल में राशिद महमूद साहब जो है वो मौजूद हैं, जो कि खुद लेजेंडरी फनकार है, जिनकी बहुत सारी यादें जो है वो अमानुल्लाह साहब के साथ हैं। तो आज हम एक तो अमानुल्लाह साहब को याद करेंगे। वो दिल भी नहीं कर रहा कि उन्हें हम मरहूम कहें, मरहूम वो होता है जो चला जाता है, लेकिन उनकी यादें हमारे साथ हैं, साथ थी और साथ रहेगी। और जितने भी उनके चाहने वाले जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं वो गमज़दा हैं, अफसुर्दा हैं, और ख़ासतौर पे जो वाक़या रूनमा हुआ उनकी तदफीन को लेके उसके हवाले से, तो ये सारी हम जो बातचीत है इसको अभी करेंगे। राशिद महमूद साहब, इससे पहले कि हम नईम कैसर साहब की तरफ दोबारा जाएं, आपकी क्या यादें हैं अमानुल्लाह साहब के साथ, और आप अमानुल्लाह को बतौर फनकार और बतौर इंसान कैसे देखते हैं? देखिए जरूर, मेरा ताल्लुक चूंकि रेडियो से, बेसिकली आई एम ए ब्रॉडकास्टर। ये टेलीविजन पे तो मैं 80s के बाद मेरा रेडियो पाकिस्तान से ताल्लुक रहा। मेरे मुल्क में तो टीवी था ही नहीं। अमानुल्लाह जो है ये उस वक्त तक कोई ऐसी स्टेज या उसके हवाले से रत्ती भर कोई इनकी पहचान या शनाख्त नहीं थी। हमारे एक दोस्त हुआ करते थे रेडियो पे, इकबाल चौधरी, नीला गुंबद में उनकी कोई गालिबन साइकिलों का उनका बिजनेस था। तो ये उनके साथ अमानुल्लाह आया करते थे। ये बिल्कुल नौजवानी का उनका आलम में, मेरा ख्याल है को 17, 18, 19 बरस के होंगे। तो वहाँ एक रेडियो पाकिस्तान लाहौर में एक कैंटीन थी, मोइन नाम के एक साहब हुआ करते थे। उस पे बेंच कुर्सियां इतनी सारी रखी हुई थी कि उस वक्त के जो लेजेंड्स थे वो सारे के सारे, चूंकि था ही रेडियो, उसमें मेहदी हसन खान साहब, सलामत अली खान साहब, फला सिंगर, फला फला फला, ये सारे के सारे वहां आके अपनी अपनी एक टोलियां होती थी अपने अपने मिजाज के लोगों की। तो उसमें जब ये इकबाल चौधरी साहब के साथ आया करते थे, तो ये जितना इन्होंने बाद में ये सारा कुछ पोर्ट्रे किया स्टेज पे, और अल्लाह ने उनको इतना मकाम दिया, मैं समझता हूँ कि अमानुल्लाह जो है वो पंजाब से, चूंकि पैदाइश उनकी जन्मभूमि पंजाब की मिट्टी है, उन्होंने पंजाब के कल्चर के हवाले से, उसकी रहतन, उसकी ट्रेडिशंस, उसके रस्म रिवाज, उसकी ह्यूमन साइकी, उससे इस कदर आशना था कि उन्होंने अपनी एक्टिंग में उसी पंजाब की वो सारी वो जो असेसमेंट और स्कैनिंग अल्लाह की तरफ से उनकी थी, या उनकी वो हिस्स इस कदर वाइड थी कि वो सारी की सारी दूसरों से 1000 गुना ज्यादा उनमें मौजूद, उन्होंने उसी को एक स्टाइल की शक्ल में, एक कॉमेडी की शक्ल में पोर्ट्रे किया, जो इस कदर वाइड एंगल लोगों के अंदर उतरी, क्योंकि वो उसको जब वो उनकी कोई इंटरप्रिटेशन, तो उनको फील होता था हाँ ऐसा ही है, ये ठीक कह रहे हैं, लेकिन वो इस कदर उसको एक कॉमेडी के हवाले से करते थे कि बास कबाते भी जो हैं वो उनको भी इस तरह शोगर कोटेड करके करते थे कि हम उससे मान लेते थे उसको। अमानुल्लाह मेरे मुल्क का बहुत बड़ा नाम है। 5 दिहाइयां उसने इस 72 बरस में, हम बरस बड़े बड़े घुटन में भी रहे हैं, कभी हम खुल जाते हैं, कभी फिर स्नबिंग में आ जाते हैं, लेकिन ये वाहिद फर्द है जो किसी, अमानुल्लाह किसी एक फर्द का नाम नहीं, एक अहद का नाम है, एक स्कूल है। मेरे मुल्क में इस वक्त स्टेट ड्रामे के हवाले से अमानुल्लाह के फॉलोअर जितने भी इस वक्त सर्वाइव कर रहे हैं, सारे के सारे लोग, मैं गारंटी से कहता हूँ, मैं नहीं शायद, अबव 90% लोग जो है वो उनके स्टूडेंट। उसमें कुछ घुसपैठिए आते, हर शोबे में आते जाते रहते, वो आके कुछ खराबियां भी करते, लेकिन अमानुल्लाह खुशियां बांटने वाला एक फर्द था, और बड़ी डोमिनेशन से उसने अपना वो सारे का सारा टेनूर जो उसको गुजारा है। हुकूमतों में जो आती, हमारे यहाँ जब ये कहा जाता है कि हुकूमतें ख्याल नहीं करती, क्यों नहीं करती ख्याल? भाई करोड़ों रुपया, अरबों रुपया जो है फनकारों में दिया जाता, उसमें ये आप जरूर कह सकते हैं कि बाज दफा कुछ
ایسے لوگوں کو بھی نواز دیا جاتا ہے جن کا وہ شاید رائٹ نہیں ہوتا. تو امان اللہ بہت بڑا نام تھا. اور یہ جو کانفلکٹ آپ نے یہ کہا ان کی اس تدفین کے حوالے سے، فیاض الحسن چوہان صاحب جب اٹھ کے گئے تو میں اور وہ ایک ہی جگہ پہ کرسی میں بیٹھ، اور مجھے وہ کہہ گئے یار کچھ اس طرح کا ہے تو وہ جا، تو وہ ہو گیا. یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. ابو جہل جو ہوتا ہے نا وہ ہر دور میں ہوتا ہے، اس کا نام کچھ بدلا ہوتا ہے. جس طرح غالب جو ہے، اگر غالب سب سے بڑے بہت بڑے شاعر تھے، اس پہ دنیا میں کسی کو شک نہیں ہے، کون انکار کرے گا ان کی اس بڑائی سے. لیکن یہ جو ایک تسلسل ہے وقت کا اور وہ چلنے کا، غالب ہر دور میں ہوتا ہے. اس کا نام کبھی فیض احمد فیض ہوتا ہے، کبھی کچھ ہوتا ہے، کبھی کچھ ہوتا ہے، کبھی کچھ ہوتا ہے. یہ سلسلہ بند کبھی بھی نہیں ہوا. تو وہ ایسے ہی کسی ایک نے وہاں کوئی صاحب تھے جنہوں نے کوئی تھوڑی سی ہیزیٹیشن کی، لیکن وہ گئے چوہان صاحب اور وہ معاملہ جو کچھ سالو ہو گیا. وہ کوئی ایسا ایشو نہیں تھا. ہوتے ہیں ایسے لوگ، ہوتے ہیں ایسے لوگ، انہی کی وجہ سے تو خرابی ہے ہمارے یہاں. تو ایسے لوگ جو اس طرح کے ہیں، ان کو جب جسٹس ہوتا ہے نا، انصاف جب ہوتا ہے تو میری غلطی ہے پکڑو نا مجھے، دے دو اندر مجھے. اب آپ پیمانے علیحدہ علیحدہ بنا لیتے، ان کے لیے اور طرح کا، ان کے لیے اور طرح، میرے لیے اور طرح کا، عام آدمی کے لیے اور طرح کا. پھر مجھے وہی کہنا پڑے گا فزیکل امپلیمنٹس نہیں. اور جس ملک میں جسٹس نہیں ہوتا وہ کہیں نہ کہیں جا کے وہ ختم ہو جایا کرتے ہیں. تاریخ گواہ میں ایک نہیں سینکڑوں مثالیں دے سکتا ہوں. میرے لیے اور قانون ہے، ان کے لیے اور، اس کے لیے اور، اس کے لیے اور. حکومتیں جو ہوتی ہیں، ارباب اختیار جو ہوتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے اپنے لوگوں سے جڑ کے رہنا، ان کو آسانیاں دینا. اور وہ جو سارے کا سارا حکومتیں ہمارے عوام کی جڑوں سے نکالتی ہیں، ٹیکس کی شکل میں، مختلف مہنگائیوں کی شکل میں. تو کیا ہمارے بینگ اس نیشن کے ہمارے رائٹس نہیں؟ ہمیں ہمارے رائٹس دو. یہ جو جس نے اگر وہاں کسی نے ایسی قباحت اور کی ہے تو اس سے پوچھا، کسی نے پوچھا، اس کی مینشن کیا کسی نے؟ کس نے کہا ایک یوں کہ یہ ہوا تھا، یہ دفن کی؟ ایسا کوئی سچ کو میں خود وہاں موجود تھا، میں بھی وہیں تھا، میرے زندگی کے ساتھیوں میں تھا امان اللہ. ہم ساری کی ساری کمیونٹی وہاں موجود تھی، ہر وہ فرد وہاں موجود تھا، سب ان سے پیار کرتے تھے. امان اللہ از اے لیجنڈ. ایسے لوگ نہیں آئیں گے، وہ ایک عہد تھا. تو یہ کچھ ایسی خام خواہ کی کریٹ کر دی جاتی، کوئی ایسا لمبا چوڑا کوئی کچھ نہیں تھا. ایسے کسی نے اس میں کہیں، میں تو چونکہ وہیں بیٹھا رہا، چوہان صاحب گئے جا کے تو کچھ دیر میں تو پتہ لگ گیا، ہو گیا سارا کچھ. تو یہ چھوٹی چھوٹی بات. لیکن جس نے بھی اگر اس طرح کے کمنٹس میں وہاں دیے تو اس سے پوچھا جائے گا ہوا کیوں؟ تمہیں کسی نے رائٹ دیا ہے کہ سارا کہ کس کو دفن کرنا یا نہیں کرنا؟ تم کون سے ابن مریم ہو؟ تو سو یہ ہوتی ہیں. لیکن ان چیزوں کو ایشو بنانے کی بجائے ان کا کوئی سولوشن ہونا چاہیے، کچھ اس طرح کا طریقہ کار اختیار کرنا چاہے کہ ہم لوگوں وہ تربیت کا، جیسے انہوں نے مقدسہ نے پہلے، ہمارے ہاں تربیت بھی نہیں. ہم موٹر پہ پہلے بنا لیتے اور اس پہ چلنا کیسے، اس کے قانون اور وہ کیا، اس کی تربیت بعد میں کرتے ہیں کہ پہلے کریں. ہمارے ہاں تربیت کا ایلیمنٹ ہے ہی نہیں ہے. جتنی 72 برس میں اس عالم پیری میں 70 دہائیوں سے گزر چکا ہوں، کسی وقت بھی کسی لمحے بھی چلا جاؤں اللہ میاں کے پاس، میں نے کوئی ابن مریم نہیں دیکھا ہے اپنے ملک میں. ہر جگہ کہیں نہ کہیں وہ جو کہا جا رہا ہے اس میں تضاد ہے، قول و فعل میں تضاد. قول اور فعل جب ایک ہو جائے گا، سب کے رائٹس ایک جیسے ہوں گے. امیر ہو ٹھیک ہے، اللہ نے اسے دیا، اسے لے دیا، وہ اس کا حق. لیکن جو اس میں میجورٹی تو مڈل کلاس لوگوں کی، ان کا خیال رکھیں، ان سے جڑیں اور ان کو وہ ساری فیسلٹیز مہیا کریں جو صاحب اختیار جو ہے، یہ جو بڑے لوگ ہیں ان کو تو وہ مل رہی ہیں. نہیں ملیں گی تو وہ خرید دیں. غریب آدمی کہا جائے. جی تو فزیکل امپلیمنٹ کے نہ ہونے سے یہ ساری کی بات ہے. اور یہ جو ایشو چینلز وغیرہ نے بنایا، کوئی ایسا بڑا کچھ بھی نہیں تھا. ایسے معمولی سی بات تھی جو ودن منٹس وہ ہمیں پتا چلا وہ ختم ہو گئی اور سارا کچھ اسی ڈگنیٹی وقار سے ہو گیا. یہ ایشوز ہیں جو کریٹ کیے جاتے ہیں اور یہی خرابی ہے ہمارے یہاں. سچ بولیے. جی سچ سننا اور سچ بولنا جو ہے بڑے حوصلے کا کام ہے.
शाहिद साहब, जी जी राशिद जी महमूद जी साहब, राशिद साहब, थैंक यू वेरी मच। जी जी, मैं एक फादर जी जी एक बहुत बात जी करना चाह रहा हूँ कि रा- राशिद जी जी फादर जी, करें मैं बात एक बात जरूर करना चाह रहा हूँ इससे पहले कि हम नईम कैसर साहब की तरफ जाएं। तो राशिद साहब, मैं जी जी ये बात करना चाह रहा हूँ कि चूंकि कोई भी फनकार है, चाहे उसमें आर्टिस्ट हैं या हमारे शायर हैं, या हमारे बहुत बड़े बड़े महान हस्तियां जो है वो बड़ी कसम पुरसी से उन्होंने जिंदगी गुजारी है। कोई उनका पुरसाने हाल नहीं, कोई जी ऐसा ट्रस्ट नहीं या ऐसा कोई उनको सपोर्ट ठीक नहीं। है सर, ठीक है। लेकिन हम लोगों ने यही सोचते हुए एक शुरू करने के उसको मोटिवेट करना चाह रहे हैं कि कोई ऐसा ट्रस्ट हो जो हमारे आर्टिस्ट, हमारे फनकार, और ये एक विरसा है, एक जो लोग इसकी हिफाजत करना नहीं जानते वो आहिस्ता आहिस्ता मिट जाते हैं। आप शेक्सपियर देखें, कितने रोड हैं, पूरा बहुत सही। उसका एक जगह है क्या नहीं है। हमारे मुल्क में क्या होता है कि बेचारे का किस तरीके से वो मर जाता है। लेकिन हमने जो है एक कोशिश की है कि मोटिवेट करें, लोगों को इस तरफ लाएं कि ऐसा सोचो यार, प्लीज सोचो। जो हमें खुशियां बांटता है, जो हमें एक तारीख देता है, वो भी इंसान है उसके लिए। तो फादर जी, नईम कासर को मैं बुला लूं जी जी या आप बुला लो? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं थैंक यू सैमसन साहब, आपने बहुत अच्छा मैं नुक्ता उठाया। आपको और आपकी सारी मतलब मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। रब के यहाँ सबसे ज्यादा पसंदीदा और मकबूल जो ह्यूमैनिटी का, इंसान का अमल है, वो उसकी लोगों से मोहब्बत है। जी मैं आपको इस मिशन में कहीं मेरी जरूरत हो तो मैं हर तरह से आपके साथ हूँ। एक अपना शेर पे अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ। आप ये सारी जो गुफ्तगू की है हमने कैसे, उसी हवाले से कि मुश्किल नहीं है यूं तो खुदाई की मंजिलें। जी जी, ये अभी मेरा आप बड़ा पुराना जाइएगा जवान नहीं है कि राशिद साहब, मुश्किल। अब आप हमें छोड़ के ना जाइएगा, जरा अच्छा थोड़े इंतजार अच्छा, कर। चले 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 चले, ये मैं भूल नईम जाऊंगा साहब, फिर। नईम साहब आपकी राशिद तरफ साहब आते मुझे हैं। आप पता शेर होगा ना मुकम्मल कि करें। हाँ जी, शेर मुकद्दसा भी शेर शायरा भी मुकम्मल। है, तो मैंने कहा आप एक सामने लिटररी लोग बैठे हुए हैं, तो एक इसी हवाले से वो मेरे जी ज़हन जी में आ गया कि मुश्किल हाँ, नहीं है जी यूं मुश्किल तो खुदाई की मंजिलें। जी जी नाता जी जी मोहब्बतों का मेरा आदमी से। मैं वाह जी, वाह, नाता शुक्रिया मेरा। राशिद साहब, आप हमारे साथ रहिए। आप बहुत दिलचस्प जी गुफ्तगू है आपकी और दिल करता है सुनते जाएं। लेकिन मैं अभी जरूर नईम जरूर। कैसर साहब की तरफ बढ़ूंगा। जी नईम कैसर साहब, जैसा आप जानते हैं कि अमानुल्लाह साहब, जब हम उनकी खिदमत को देखते हैं, ठीक है, पाकिस्तान में हम कहते हैं कि वो बहुत बड़ा हमारा सरमाया थे, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया पूरी दुनिया में, उनके मदाह हैं। और जैसे राशिद महबूब साहब भी कह रहे थे कि बहुत सारे लोग उनके स्टूडेंट हैं, जो अभी स्टेज पे कॉमेडी हो रही है उसमें बहुत सारे उनके स्टूडेंट हैं जो जो कुछ उन्होंने उन्हीं से अखज किया, उसी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो एक तरफ तो हम देखते हैं कि अमानुल्लाह साहब की 5 दहाइयों तक एक लंबी खिदमत है इस मुल्क के लिए, और दूसरी तरफ ये जो नाखुशगवार वाकया है इसका इस तरह होना, और इससे मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया में जहां जहां अमानुल्लाह साहब के मदाह हैं, वो बहुत रंजीदा हुए हैं, अफसुर्दा हुए हैं कि एक शख्स जो है जो अपनी जिंदगी वक्फ कर देता है, तो हम इस तरह किसी को अलविदा कहते हैं आखिर में, जैसे भी वाकया हुआ हो, अफसोसनाक वाकया है। और आप इसके बारे में हमें कुछ तफसील से आगाह करें। देखिए, इसमें मनोज भाई मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो मैंने रिपोर्ट भी किया और ये एक स्टोरी भी है, मैंने एक इंटरनेशनल मीडिया के लिए स्टोरी भी की है, और उसमें दोनों पार्टीज के यानी दोनों अतराफ के जो मौक़िफ़ हैं वो भी जो हैं वो पेश किए हैं। गुजारिश ये है कि ये स्टोरी जो है वो नेशनल मीडिया की स्टोरी नहीं है। पहली बात प्लीज मैं इसको एक क्लियर करना चाहता हूँ पॉइंट, कि ये जस्ट सोशल मीडिया पे एक क्लिप आया, और क्लिप इस तरह से स्टार्ट होता है कि पंजाब के जो सूबाई वजीर इत्तलात हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, वो एक जगह पर उनको दिखाया गया कि वो एंटर हुए और उनके कदमों से ये क्लिप स्टार्ट हुआ, और उसके बाद कैमरा यानी मोबाइल का कैमरा ऊपर को गया तो उसमें कुछ लेफ्ट साइड पे ग्रेव्स नजर आई, और उसके बाद वो चलना शुरू हो गए। अब वो जब चलते चलते कोई 10, 12, 14 कदम पर गए तो लेफ्ट साइड पे कुछ लोगों, कोई 10, 12 लोग मौजूद हैं,
اور ان میں سے ایک صاحب کہتے ہیں کہ فیاض الحسن چوہان صاحب آ گئے، اور اس کے بعد وہاں یہ معاملہ شروع ہو جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی معاملہ کیا ہے، کیوں یہ قبر کھودنی روک دی آپ نے؟ اتنے میں وہ کہتے ہیں کہ جی ایک میجر صاحب ہیں، میجر حنیف صاحب، غالباً یہ نام اس کلپ میں لیا جاتا ہے، کہ جی وہ یہاں موجود ہیں، انہوں نے یہ کچھ کہہ دیا کہ یہ نہیں ہوگا تو آپ ان سے بات کر لیں۔ میجر حنیف صاحب جب اس کلپ میں یعنی اس سین میں انٹر ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ سر میں نے ندیم صاحب کو کال کی ہے، ندیم صاحب آ رہے ہیں اور وہ آپ کو یہ ساری بات سمجھائیں گے، ہم یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ہاں سوسائٹی نے ہر مکان ہر گھر جو الاٹ کیا ہوا ہے یا دیا ہوا ہے اس کے ساتھ جو قبر کی جگہ ہے اسی نمبرنگ کے حساب سے چلتی ہے۔ اتنے میں فیاض الحسن چوہان صاحب، جو میں نے کلپ دیکھا میں اس کو تھوڑا ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، جی وہ کلپ میں نے بھی دیکھا ہوا بڑے واضح طور پہ، جی وہ امیڈیٹلی اس میں ان کو انٹرپٹ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یار آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کو معلوم نہیں یہ معاملہ کتنا سینسٹیو ہے، آپ اس کو ہونے دیں، بس چھوڑیں، آپ کیا کوئی کسی نے نہیں آنا، یا کریں جی آپ کریں جی آپ اس کو بس کر دیں، اور وہ وہاں کلپ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اسی طرح سے ہے۔ اب جب یہ سوشل میڈیا پہ چیز آئی تو جب وہ میرے پاس پہنچا تو میں نے اس پہ ایک اپنی مرضی کا ٹیگ لگایا، ایک اپنی مرضی کا کیپشن لگایا اور میں نے اس کو آن ایئر کر دیا، ہوا کے دوش پہ چھوڑ دیا۔ اب میں نے اس میں یہ کہا کہ کیونکہ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی جہاں یہ قبرستان تھا اس کی انتظامیہ نے یہ کہا کہ جناب کیونکہ امان اللہ خان صاحب، کیونکہ آپ کو پتہ ہمارے ملک میں فنکاروں کو ایک خاص نام سے پکارا جاتا ہے جو ہماری بیکورڈ تھرڈ کلاس سوچ کا ایک غمازی بھی کرتا ہے، تو اس میں انہوں نے کہا کہ جی کیونکہ ہی از belongs to that community تو ہم ان کو الاؤ نہیں کریں گے۔ اچھا، اب یہ بات ہو گئی، اس رات تدفین بھی ہو گئی، اگلے دن کلپ بھی چل گیا، 3 دن یہ چلتا بھی رہا۔ اب 3 دن میں کیا ہوا کہ یہ کلپ اتنا ڈیولپ ہوا اور اتنی زیادہ اس موقف کو پذیرائی ملی۔ دیکھیے آپ، جب 3 دن کے بعد ہماری ملاقات ہوئی زرغون سے، ان کے چیلم پہ کہہ لیں، سوری وہ تیسرے پہ کہہ لیں یا مطلب کلوں پہ کہہ لیں یا دوسرے پہ، تو زرغون سے جب ہم نے پوچھا کہ what was happened over there، تو اس نے کہا ایسی تو کوئی بات نہیں، میرے اصل میں انہوں نے کسی کو کوٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ان کے یعنی امان اللہ صاحب کی ایک مداح ہیں، ان کی یہ خواہش تھی کہ جس طرح سلطان راہی صاحب کا مزار بنا ہے امان اللہ صاحب کا بھی مزار بننا چاہیے، نصرت فتح علی خان کی طرح اور میڈم نور جہاں کی طرح۔ تو اس لیے آپ نے جب انہوں نے آؤٹ آف کنٹری، ہی واز سم ویئر ان آؤٹ آف کنٹری، انہوں نے مجھے بتایا بھی کہ وہ فلاں جگہ سے تھے، تو انہوں نے ہمیں کال کی اور انہوں نے کہا کہ آپ نے ان کی تدفین جسٹ قبر میں نہیں کرنی، ہم نے کہا مزار بنانا، ہی از اے لیجنڈ۔ تو ہم نے اسی تگودو میں وہاں مطلب جن سے مشورہ کیا مزار کی تعمیر کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ مزار جب آپ تعمیر کریں گے تو یہ کم از کم 3 قبروں جتنی جگہ جو ہے وہ لے گا، تو اس لیے ہمیں اب 3 قبروں کی جگہ کور کرنی ہے۔ ہم نے جب کھدائی کی اور وہ اس کے اوپر نشاندہی ہوئی اور وہ مزار کی جو بنیادیں آپ کو معلوم ہے جو بناتے ہیں وہ بالکل نیچے سے شروع ہوتی ہیں، تو اس دوران وہاں انتظامیہ آئی اور انہوں نے کہا کہ کیونکہ آپ کا جو پلاٹ نمبر ہے اس کی قبر نمبر یہ ہے، تو آپ اس سے زیادہ جگہ کو کور نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ڈیوائیڈ ہو چکی ہے آلریڈی، یہ تقسیم ہے اور یہ کسی اور کے حصے کی جگہ ہے۔ اب وہاں جب یہ ڈسپیوٹ شروع ہوا تو کچھ لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، ان کو معلوم تھا کہ یہ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی میں کچھ ایک سیاسی جماعت کے 2 سگے بھائی جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے نیب بھی بھگت رہے ہیں، اور اس پولیٹیکل ایڈوانٹیج میں انہوں نے کہا کہ اس کو اور تو چلے کچھ ہم کر نہیں سکتے، کم از کم اس طرف ہی چلا دیتے ہیں کہ اس سے بھی کچھ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو جائے۔ اب ایک شخص کی بیٹی اور اس کے بعد وہ میجر حنیف صاحب جو ہیں جو وہاں سیکیورٹی انچارج ہیں، انہوں نے حلفاً اس بات کو، اگر آپ کی وہ ان کی جو کاؤنٹر ویڈیو آیا ہے اس میں وہ حلفاً یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میں مطلب حلف لے کے کہہ رہے ہیں کہ میں تمام مقدس ہستیوں کو حاضر ناظر جان کے یہ کہتا ہوں کہ اس طرح کی بات نہیں تھی اور یہ موقف تھا اور یہ بات تھی۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ سوشل میڈیا، ہم پہلے ہی یہ بات کر رہے ہیں کہ ہماری رسپانسبلٹیز جو ہے وہ ہم ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اوپر سے یہ دیکھیے یہ ایک نیکڈ سورڈ جو ہے، ننگی تلوار کی طرح یہ موبائل اور یہ سوشل میڈیا جو ہے یہ میرے ہاتھ میں ہے اور میں جس کی گردن چاہوں جب چاہوں اڑا دوں۔ حالانکہ اس کے اوپر پاکستان جتنا سخت لا میرا خیال دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ میں آج اس پہ سٹڈی کر رہا تھا کہ کیا اس شخص کے خلاف کوئی کاروائی ہو سکتی ہے، جو پیکا لا ہے پاکستان میں، ایف آئی اے اس کو ڈیل کرتی ہے، تو آپ یقین مانیے کہ یہ دہشت گردی کا سیدھا سیدھا پرچہ ہو سکتا ہے اس بندے کے اوپر، جو میں نے لا آج پڑھا، جس نے یہ ویڈیو پوسٹ کر کے یہ کیپشن لگایا
مطلب اس کی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں سزا بھی کیا ہے. لیکن ہم نے کوئی رسپانسبلٹی نہ اس لیجنڈ کا خیال رکھا، نہ ان لوگوں کا خیال رکھا، نہ ان کے چاہنے والوں کا، نہ ان کی دل آزاری کا خیال رکھا. بس ہم نے ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے اور پولیٹیکل سکورنگ کے لیے جسٹ یہ کر دیا کہ جناب کیونکہ انہوں نے یہ لفظ کہے اور وہ یہ اس طرح سے تھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہم تدفین نہیں ہونے دیں گے. بھائی یہ بتائیے لاہور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ لاہور وہ شہر ہے جہاں پر آلموسٹ تمام قومیتیں یا تمام مذاہب یا لوگوں کے قبرستان علیحدہ علیحدہ یہاں بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں جو لوگ لاہور کا محل وقوع اور اس کی ساری چیزوں سے واقف ہیں. یہاں جب تک شہر خاموشہ نہیں بنا تھا اس سے قبل یہ آپ لوگ جانتے ہوں گے جب یہ شہباز شریف صاحب نے شہر خاموشہ والا پروجیکٹ ڈیولپ کیا اور لاہور میں ایسے ڈیولپڈ قبرستان بنائے گئے تو اس سے پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ آپ سے پوچھا جاتا تھا کہ یہ لاش آپ کہاں سے لے کے آئے ہیں. شہر خاموشہ ایک چیز ایسی بنا دی گئی جس کے بعد اس میں لاء میں بھی امینڈمنٹ کی گئی کہ اب آپ کو جسٹ لاش کا نہیں بتانا، آپ کو صرف یہ بتانا ہے کہ ان کی موت طبی تھی یا ایکسیڈنٹل تھی. دیٹس آل. یہ لاء ہے پاکستان میں صوبہ پنجاب میں. اس میں آپ نہ مذہب پوچھ سکتے ہیں نہ رنگ نسل کچھ بھی. اب مردے کو تو آپ کیا پوچھیں گے کہ یہ کون ہے؟ اگر میں کسی ایسی لاش کو لے جاؤں جس کی کوئی آئیڈینٹیفیکیشن ہی نہیں ہے. عیدی والے کتنی لاشیں دفناتے ہیں؟ کیا عیدی کا اپنا قبرستان ہے کسی جگہ پہ؟ ہزارہا لاشیں انہوں نے تدفین کی ہیں اور اسی پاکستان میں کی ہیں. تو اس لیے یہ چیزیں یہ جسٹ پولیٹیکل دیکھیں کتنے لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے، کتنی لوگوں کی دل آزاری، ان کے چاہنے والوں کی، ان کی فیملی کی. ہم آپ میں ہم سب لوگ کیا ڈسکس کر رہے ہیں؟ یہی کر رہے ہیں نا کہ کتنا بیڈ امیج گیا ہے اور اس شخصیت کی 70 سالہ زندگی اور 50 سالہ خدمت کو آپ نے 2 لفظوں میں روند کے رکھ دیا ہے. 2 لفظوں میں روند کے رکھ دیا ہے سوشل میڈیا نے. ہم آج امان اللہ صاحب کو کہہ رہے ہیں لیجنڈری، اور تھیٹر کے راشد صاحب سے میں معذرت کے ساتھ یہ تو 80% کہتے ہیں. میرا یہ تھوڑا سا ایز جرنلسٹ میرا ہے کہ 98% لوگ آج جو تھیٹر پہ کام کر رہے ہیں دے آر آل اسٹوڈنٹس آف امان اللہ. کوئی ایسا بندہ نہیں جو یہ کلیم کرتا ہے. ان کراچی عمر شریف اینڈ پنجاب ریپرزینٹ بائی امان اللہ خان، نو ادر ون. کوئی نہیں. کراچی سے اسٹیج کرتے تھے عمر شریف اور پنجاب سے اسٹیج کرتے تھے امان اللہ. تو اس کے علاوہ مجھے بتائیے کہ آپ نے اس ہیرو کے ساتھ کیا کیا؟ نعیم کیسر صاحب تھینک یو. میں ابھی آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. اس سے پہلے کہ میں راشد محمود صاحب کی طرف دوبارہ آؤں گا وہ ساری بات لے کے، مقصد بانو کیونکہ کافی دیر سے ہمارے ساتھ خاموش بیٹھی ہیں. مقصد بانو جیسا آپ نے دیکھا کہ نعیم کیسر صاحب نے بتایا کہ یہ دیکھیں ایک طرف اتنی بڑی خدمت اور اتنا سارا کچھ، اور دوسری طرف مس انفارمیشن جو ہے، جو میڈیا کا غلط استعمال ہے. تو آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی ناانصافی ہوئی ہے اس حوالے سے اگر یہ غلط بات کوٹ کی گئی اور اس بات کو اتنا بڑھایا چڑھایا گیا اور لوگوں کی دل آزاری. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی بہت شکریہ ایک دفعہ پھر آپ نے مجھے موقع دیا. سب سے پہلے تو میں جو ان کے ساتھی، ان کے اس فن کی دنیا کے جو ساتھی ہیں، میں ان کے ساتھ راشد محمود صاحب کے ساتھ ان کی وفات کی تعزیت پیش کرتی ہوں. ان کے تمام مداحوں کے ساتھ تعزیت پیش کرتی ہوں کہ ہم ایک بہت خوبصورت، ایک بہت بڑا نام جو تھا وہ اس دنیا سے چلا گیا. بظاہر تو جسمانی طور پر وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن وہ ہمارے دلوں میں موجود. جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی بات. جی تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ تھوڑا سا اونچا بولیں گا. جی امان اللہ صاحب کا جو نام ہے وہ کسی تعارف کا محتاج تو نہیں ہے. ان کو پرائڈ آف پرفارمنس سے 2018 میں پریزیڈنٹ آف پاکستان نے سول ایوارڈ سے نوازا اور ان کے بہت خوبصورت ڈرامے. بانو صاحبہ اب تھوڑا سا مجھے کوئی نیٹ میں پرابلم تھا، میں بھی آواز نہیں گئی، تھوڑا سا اس کو دوبارہ ریپلے کر لیتے ہیں. جی میں کہنا چاہوں گی کہ میں سب سے پہلے تو راشد محمود صاحب کے ساتھ تعزیت پیش کرتی ہوں. ان کے ساتھی، ان کے اس فن کی دنیا کے جو تھے، ہم رکاب تھے، وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. جسمانی طور پہ وہ ہم سے جدا ہو گئے ہیں، لیکن روحانی طور پہ ان کی جو روح ہے وہ ہم لوگوں میں، ہمارے دلوں میں ان کی محبت ہے جو ابھی موجود ہے، اور شاید وہ ہمارے ساتھ ہی آگے بڑھے گی.
प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस उनको 2018 में दिया गया और उनके बहुत मशहूर ड्रामे डिस्को दीवाने, यूपीएस, बेगम डिश एंटीना, ये ऐसे ड्रामे हैं जो कि वो अपना रंग बिखेरते रहेंगे और हम जब तक हैं, हमारे बच्चे आने वाले शायद वो भी उससे महजूज होते रहेंगे। बात जो मीडिया की आगे के ये जो सोशल मीडिया माफिया है और जो इसकी जिस तरीके से उसको पिक्चराइज किया जाता है, बहुत एक मैं कहती हूँ कभी फेल होता है कि किसी मुर्दा के साथ उसके नाम को उसको मतलब ब्लैकमेल किया जाना, उसको मतलब ब्लैकमेल किया जा रहा है और एक जब के लॉज बने हुए हैं तो गवर्नमेंट को तो चाहिए था उसी वक्त ऐसे बंदों की उसको स्नब किया जाए, उनको रोका जाए। तो मैं सिर्फ मुख्तसरन यही बात करूंगी कि ये फन और ये फनकार ये मोहब्बतों के सफीर है और इनको वो इज्जत वो मुकाम जिंदगी में भी देना चाहिए। मरने के बाद तो उनका हक होता है, लेकिन उनको हक अगर जिंदगी में दिया जाए तो ज्यादा बेहतर है। बहुत शुक्रिया। जी जी, थैंक यू। राशिद महमूद साहब, जैसा आपने जिक्र किया, जब अमानुल्लाह साहब को याद करते हुए तो आपने कहा कि उनके अंदर जो एक रहतल है, जो सकाफत है पंजाब की खास तौर पे, वो रची बसी थी और वो सारी जो विजडम है वो वहां से वो अखज करते थे और उसको जो कुछ मुआशरे में था वो उसको आगे बयान करते थे। इस तरह वो बहुत पॉपुलर हुए। तो एक बहुत बड़ा नाम अमानुल्लाह साहब की शक्ल में हमसे चला गया। तो कोई ऐसी याद जो आप जो सोशल मीडिया पे भी हम देख रहे हैं, जो आप शेयर करना चाहें जी जी, अमानुल्लाह साहब के बारे में? एक मैंने ये कुछ कहना चाह रहे हैं नईम कैसर साहब। जी जी सर, मैं आपसे माजरत करके दस्त बदस्ता इजाजत लेना चाह रहा हूँ क्योंकि मेरी पॉलिसी एंड एडिटोरियल की मीटिंग है। आई डोंट अगर कुछ कहना चाह रहे हैं तो इसको क्लोजिंग करते हुए अल्फाज बिल्कुल, ये हमारा प्रोग्राम सिर्फ क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहा है। जी जी सर, मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूँ कि राशिद महमूद साहब जैसे लोग, अमानुल्लाह साहब जैसे लोग, उमर शरीफ जैसे लोग और इस तरह की जो दीगर लेजेंड्स हैं, उन जैसे लोग जो हैं, और आपको मालूम है पाकिस्तान में सिर्फ एक ही ड्रामा हुआ करता था जिसका नाम एक वारिस और उसके बाद फिर अंधेरा उजाला, जो पीटीवी ने नशर किया, और उसके बाद जो जदीद नस्ल ने 2 ड्रामे देखे, एक अल्फा ब्रेवो चार्ली और उसके बाद धुआं, जो आशिर अजीम साहब अभी चले गए। ये 4 ड्रामे जो हैं, ये ऐसे ड्रामे हैं जो पाकिस्तान की तारीख में कभी भुलाए नहीं जा सकते। लेकिन स्टेज ड्रामे आप मुक़द्दस साहब, बानो साहबा ने लातादाद गिनवा दिया आपको कि ये सारे ये स्टेज ड्रामाज हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो स्टेज ड्रामा और इसके अदाकारों ने पाकिस्तान की सकाफत की खिदमत की है। अमानुल्लाह खान साहब से मेरी पहली मुलाकात हुई थी, वैसे तो उनके ड्रामों के जरिए मुलाकात होती रही। वो मुलाकात जो मोहम्मद अली साहब के घर पे, उस वक़्त वो हयात थे मरहूम, तो उनके घर पे मुलाकात हुई। उस वक़्त मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं, ही वाज़ प्राइम मिनिस्टर एंड उनके घर तशरीफ लाए। तो मुझे आज भी याद है अमानुल्लाह खान साहब ने जब वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को हाथ मिलाया उनके घर पे। राशिद महमूद साहब को बिल्कुल याद होगा, ये उस वक़्त वो जब फनकारों के लिए पहला पाकिस्तान में फंड जो है कायम किया गया था, तो वो उसमें अनाउंस हुआ था। तो अमानुल्लाह खान साहब ने आंखें टेढ़ी करके वो पंजाबी में मियां नवाज शरीफ क्या कहा मियां साहब को, सुनाओ फिर क्या हाल है, एंड यू कांट बिलीव कि एवरीबॉडी लाफ्ड और एक कहका हुआ वजीर आजम समेत हर बंदे के। और इसी तरह उनका जो आखिरी इंटरव्यू था, मुझे आज भी वो याद है, उन्होंने कहा कि जब भी तुम्हें मेरी याद आए मुझे कॉल करना, मैं जहां भी हूंगा तुम्हें हंसा दूंगा। अब इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, मेरी एक मीटिंग है और आप पैनल जो है बड़ा जबरदस्त गुफ्तगू आपसे रही। थैंक यू सो मच। और आपने नईम कैसर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, और बहुत अच्छा लगा और उम्मीद है कि आइंदा भी आप हमारे साथ शामिल होंगे जब हम। और मैं भी ये कहूंगा कि मैंने बड़ी मेहनत की है इनको लाने तक यहाँ तक। थैंक यू सर, थैंक यू आपका, थैंक यू बहुत शुक्रिया। राशिद महमूद साहब, अभी हम जैसे मैंने सवाल किया था वो क्योंकि उन्होंने जाना था जल्दी में, तो वो सवाल उधर रह गया। मैं बात कर रहा था कि अमानुल्लाह साहब एक अहद का नाम है, जैसे आपने भी जिक्र किया कि एक अहद जो है वो बंद हो गया, और ये अहद जो है ये तकरीबन 5 दहाइयों पर, और ये एक बहुत बड़ी खिदमत है फन की, फनकार की। और ऐसे फनकार जो हैं वो आपको पता है कि कुछ सदियों बाद ही शायद पैदा होते हैं, जो और जो ओरिजिनल फन था, और खासतौर पे जैसे आपने कहा कि जो
ان میں ایک پنجاب بستا تھا جو پنجاب کی ایک کوئی رنگ ہے جو خوشبو ہے اور اس کو وہ بکھیرتے تھے اور اسی کو لوگ انجوائے کرتے تھے. تو کوئی ایسی یاد جو آپ شیئر کرنا چاہیں لوگوں سے جو سوشل میڈیا پہ بھی ہمارے ساتھ منسلک ہے امان اللہ صاحب کے. امان اللہ صاحب چونکہ ہم سارے بزی لوگ ہیں, میں اپنے کاموں میں, ان کا اسٹیج کا ایک تواتر سے وہ کام کرتے. امان اللہ خان صاحب نے 1000 سے بھی پتہ نہیں کتنے زیادہ اسٹیج ڈرامے جن میں کام کیا ہوا ہے. جی جی بڑے ڈیووٹڈ کمیٹڈ آدمی تھے. جی جی. اور ایک وہ جو ہوتا ہے نا کہ ایک انڈیو آدمی اپنا ایک اسٹائل اور اپنے ارد گرد وہ بنا کر, امان اللہ خان میں یہ رتی بھر بھی نہیں تھا. اس قدر درویش منش آدمی تھا, دوسروں سے محبت کرنے والا, خیال رکھنے والا. وہ زندگی کے ان ادوار سے گزرا ہوا شخص تھا. اس کے اندر وہ ساری کی ساری وہ فیل تھی جو بعد میں لوگوں نے ان کی اس پرفارمنس میں دیکھی. اپنے جونیئر سے ہمارے ہاں تو ہوتا ہے نا کہ یار وہ فلاں بابا جڑا وہ جاندہ تو رو بابا کے سامنے کچھ کر نہیں دیتا. رتی بھر ایسا نہیں تھا. اس قدر کوآپریٹو آدمی تھا کہ جو نئے لوگ جن سے تھوڑا سا یہ دکھتا تھا کہ اس میں پوٹینشیل ہے اور یہ کچھ کرے گا, وہ اس کو پورے کا پورا موقع دیا کرتے تھے. سب سے محبت کی. اس دن ان کی اس فیونرل پہ میرا خیال ہے شاید میرے ملک کے سٹیج کا کوئی ایسا فرد ہوگا جو وہاں نہیں تھا. سہیل احمد, عرفان کلسٹ اور جتنے بھی اس وقت یہ پچھلی دہائیوں میں آ کے لوگ جو اس وقت سروائیو کر رہے ہیں, وہ سارے کے سارے ان کے چلے جانے کی اس ایک حزن اور ملال کی کیفیت کہ امان اللہ چلا گیا. لیکن جیسے انہوں نے مقدسہ نے کہا کہ جو یادوں میں ہوتے وہ ان کے چلے جانے سے یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ ہم سے دور ہو گئے. وہ ہماری یادوں میں جو رہتا ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. اصل میں یہ ایک دنیا سے جانا ایک ایسی ہجرت ہے جو میں نہیں بھی چاہوں گا تو مجھے کرنی. سب کو جانا ہے, جو یہاں آیا اس کو ایک دن جانا ہے, پازیٹیولی جانا ہے. کوئی ایسا نہیں ہے جو دنیا میں آیا اور پھر 1000 سال وہ چلا گیا. امان اللہ خان صاحب اپنے لوگوں سے جڑے ہوئے شخص تھے. دوسروں کے دکھ سکھ میں ان کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے اور انہوں نے زندگی کے وہ ادوار دیکھے ہوئے جس میں زندگی کی ضرورتیں جو چاہیے جائز اور نہیں ہے, تو وہ اپنے ساتھیوں کا اس حوالے سے بھی خیال رکھتے تھے اور بڑے ڈاؤن ٹو ارتھ اور محبت کرنے والے تھے. ہم ان کو بھول نہیں پائیں گے, مس کرتے ہیں ان کو. وہ عہد ہے ایک, وہ ایک سب کانٹے ہمارے پڑوسی ملک میں اس وقت جو کامیڈی کا یہ تصور ہے کہاں تھا. ڈرامے کے حوالے سے, اسٹیج کے حوالے سے. اب آج جو وہاں بہت بڑے شو تو اس میں ہمارے ان بڑے آرٹسٹوں کا ایک فالوئنگ شامل ہے. انہوں نے ہمارے ملک کے لوگ وہاں جا کے بھی اسٹیج پہ جو ہے ان کو بتا کے آئے. تو امان اللہ صاحب بھی وہاں گئے. ساری دنیا میں انہوں نے پاکستان کے حوالے سے اپنی شناخت بنائی کہ آئی ایم فرام پاکستان. تو وہ بہت بڑا لیجنڈ ہے. اس کی کسی بھی لمحے کو یاد کر لے تو ایک کیتھارسس کی کیفیت کہ وہ نہیں ہے, وہ چلا گیا دنیا سے. یقین نہیں ہوتا. اس کو بھولنا بڑا مشکل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ امان اللہ کی ریپلیسمنٹ میرے ملک میں کوئی نہیں. اس کے اسٹوڈنٹ آئے ہیں جو اس کو لے کے آگے چلے, لیکن جس قدر وائڈ اینگل امان اللہ کو رب کی عطا تھی وہ اتنی اب مجھے اور لوگوں میں نہیں. بہت اچھے ہیں, بہت اعلیٰ ہے, لیکن جو ان کا خاصا تھا وہ اس لیول تک ابھی نہیں. بہت شکریہ راشد محمود صاحب. مرحوم نازش کاشمیری صاحب جی آگے فنکار کے بارے میں چند اشعار ہیں میرے والد مرحوم نازش کاشمیری صاحب کے پنجابی زبان میں ہے. میں وہ بھی پیش کرتا ہوں. فنکار کسے کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کلا ہوئے تے دکھا دے کھولے گنجن, ہوئے محفل تے باغو بہار بندا, حق سچ دا مارکا ہوئے جتھے اتھے چمک دی تیغ دی تار بندا, تے نرے حسن دا نا نہیں فن نازش, رت جگر دی لایا شاہکار بندا,
ਤੇ ਦਾਨਦਈ ਜੇ ਲੱਖ ਜਗਰਾਤਿਆਂ ਦਾ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਫਨਕਾਰ ਬਣਦਾ। ਅਮਾਨ वाह, ਅੱਲਾ वाह। ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੀ ਫਨਕਾਰ था। एफर्ट जी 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 राशिद महबूब साहब, हाँ जी बहुत शुक्रिया। कादर जी, हमारे जी, साथ थोड़ा जी सा जी ना, थोड़ा सा, क्योंकि जेबा भी आ आई गई हैं, हैं, हाँ जी तो जी जी इनको वो सिचुएशन जो हुई बाद में सामने आया, जो एक डिस जी जी इन्फॉर्मेशन थी, वो जरा थोड़ा सा वाज़ह करें। नए आने वाले कायरीन जो हैं, वो नाजरीन हमारे, उन पे भी वाज़ह हो जाएगा, इन पे भी वाज़ह हो जाएगा। मुख्तसरन आप बताएं, क्योंकि हम ऑलरेडी एक घंटे से ज्यादा हम डेढ़ घंटे से ज्यादा हो गया। हाँ जी हाँ, जी तो बस बिल्कुल। इसको आप वाइंड अप करते जाएं साथ, तो मैं बड़े इनको आप मुख्तसर थोड़ा सा बताओ। जी जी लफ्ज़ों में जी जी गुजारिश कर देते हैं। तो बेटा हमारा ये जो सोशल मीडिया जो है ना, जी इस क्लिक ने टिक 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 ने जहाँ बेशुमार आसानी अता की है, वहाँ जी बेशुमार कबाहतें भी इसमें क्रिएट हुई है। जी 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 इस नेट से जो आप एक सम अप ले रहे हो, ये कोई आसमान से उतरा था? अरे ये इसने मुकद्दसा ने, आपने, सैमसन ने और हमसे पहले की दहाइयों के लोगों की जिंदगी का वो तजर्बा है जो हमने उसमें फीड कर दिया। मेरे आज के बच्चे को उस क्लिक से वो विद इन सेकंड मिल जाता है जो मैंने 50 या 60 बरस में असेसमेंट की है। मेरी जी, अपने जी, जी। यूथ से, अपने बच्चों से गुजारिश है कि आप जो हयात हैं, जो हयात है लोग, उनकी बातें भी सुना करो। जिस समप को आप लेके एक रोज डेली एक प्रिंट आउट निकालते हो और 3 महीने के बाद उसको ये पंच किया और आपका सेमेस्टर हो गया, और उसके बाद अब्बा अगली 2.5 लाख फीस के चक्कर में अपने उन बड़ों से बैठ के कन्वर्सेशन, गुफ्तगू भी करो। जिस समाप को लेके आपने डिग्री ली है, जो हयात लोग हैं वो उसी समप की नई जहतें और नई परतें, नई इंटरप्रिटेशन पे काम कर रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी जहां बहुत से फवायद देती है, उसकी कबाहतें भी बहुत हो जाती है। इसका मिस यूज जो हो गया ना, वो बड़ी गलत और बुरी बात है। हम इसको गिमिक्स, अपनी अनड्यू शनाख्त बनाने के लिए इस तरह के गिमिक्स क्रिएट करते हैं जिससे दुनिया हर्ट होती है और वो फैक्ट्स नहीं होते जो आप पोर्ट्रे कर रहे होते। तो प्लीज फैक्ट्स बिलीवर हो जाइए, हकीकत पसंद हो जाइए, सच बोलिए, सच सुनना भी बर्दाश्त आप में होनी चाहिए और सच कहने की जुर्रत भी होनी चाहिए। तो ये जो अमान साहब का, मैं वो जो बरखुरदारी अब नई आई है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि ये जो मीडिया पे ये सारे का सारा ये एक कॉन्फ्लिक्ट बिल्ड किया गया, ऐसा बेटा रत्ती भर वहां कुछ नहीं था। एक ऐसे ही जैसे उसने नईम कैसर ने पूरी डिटेल से वजाहत कर दी, ये किस तरह का मसला हुआ जो उसी वक्त सॉल्व हो गया। उसमें खुदा ना खास्ता ये नहीं था कि इसको यहाँ दफन नहीं कर रही, वहां तो सारी एलोकेशन है जमीन की, जिस जिसका घर है उसके साथ साथ उनकी उस तरह की। वहां सिर्फ इतना था कि ये जो इतना हिस्सा है इसमें आप कर लीजिए, तो ये कोई ऐसा इशू नहीं था, उसे खाम खा इशू बना दिया गया बेटा। जी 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 सर। राशिद महमूद साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने बहुत वाज़े अंदाज से अपने जो तजुर्बात हैं और ख्यालात जो हैं ये इस पूरे वाक़े पे और ख़ास तौर पे औरत मार्च के हवाले से आपने बयान किए। आपकी बातें इतनी खूबसूरत हैं, दिल करता है कि उनको सुनते जाएं, और लेकिन हमारे पास वक्त की भी कमी है और अभी हमारे साथ हमने ज्वाइन किया अमन साहब, हमारा मसला पता क्या है? इंसानी जिबिल्लत है कि वो जिंदगी में जिस भी टारगेट, जिस उस गोल तक पहुंचना चाहता है, तो ह्यूमन जिबिल्लत है कि उसमें एक तेज रफ्तारी कि मैं जल्दी से ये करके दिखा दूं। उसमें होता ये है कि बाज़ दफा हम इस कदर अनड्यू तेजी से दौड़ते हैं कि कहीं ना कहीं हाँप के गिर पड़ते रहे। मैं अकेला उस टारगेट पे तो नहीं निकला, पता नहीं इनविजिबल जो मुझे नहीं दिख रहे कितने। तो मेरी अपने बच्चों से है कि उस तेज रफ्तारी में भी एक हुस्न रफ्तार रखो, एक हुस्न अक़दार को मलहूज़े खातिर रखते हुए चलो। आप जिस टारगेट पे निकले वो बड़ी डिग्निटी वक़ार से आपको मिलेगा। उसके लिए कुछ पाने के लिए कुछ थोड़ी सी सब्र और कुछ पेशेंस और कुछ कमिटमेंट्स, कुछ इरादे रिक्वायर होते हैं। जादू वादू मोजा अब नहीं होता है। जो एक्ट मैं कर नहीं रहा, मैं उसका अगर रिएक्ट एक्सपेक्ट किए बैठा हूँ
تو یہ میری خام خیالی ہے. میں خواب دیکھ رہا ہوں تو اس خواب کی تعبیر بھی مجھے ہی کرنی ہے. آسمان سے نہیں گرے گا کہ یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. تو اس کو ہمیں پریکٹیکلی اپنی زندگی کو لے کے چلنا چاہیے. اور میں ایک بار پھر سیمسن جاوید آپ کو بڑی بڑی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ابراڈ بھی رہتے ہوئے اپنے لوگوں کے لیے ان کے لیے ان کی رہنمائی کے لیے ان کی اویئرنیس کے لیے اور ان کی سراؤنڈنگ سے کرنٹ افیئر سے دنیا سے باخبر رہنے کے لیے یہ اپنا یہ جو آپ یہ کام کر رہے ہیں. میری بہت ساری دعائیں. اور بیٹی آپ کا بھی تھینک یو ویری مچ. آپ بھی بڑی فیکٹس بلیور لگی ہو. حالانکہ پیپلز پارٹی کو تو 26 طرح کے یہ ایلیگیشن ایجاد کرتے ہیں. مجھے آپ کی بھی گفتگو بہت اچھی لگی. ایسا جو ہے وہ بھی ہمارا تھینک یو جی, تھینک یو آپ کا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو جی راشد محمد صاحب بہت شکریہ. ہاں جی تھینک یو. اللہ اللہ حافظ. اللہ حافظ راشد محمد صاحب, تھینک یو. جیسا کہ ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, آپ جانتے ہیں کہ آج کی جو گفتگو ہے اس کے 2 حصے تھے. پہلا حصہ ہم نے مکمل کیا جو عورت مارچ کے حوالے سے تھا, اس میں آپ نے تمام جو شرکا تھے ان کی باتیں سنی. اور دوسرے حصے میں ہم امان اللہ صاحب کو خراج عقیدت پیش کر رہے تھے اور راشد محمود خاص طور پہ جو لیجنڈری فنکار ہیں وہ وضاحت کے ساتھ اپنے تجربات اور ان کے فن پر روشنی ڈال رہے تھے. ہمارے ساتھ زیبا گل ہے. زیبا گل صاحبہ, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کے اس گفتگو میں. اور ہاں جی تھینک یو. اور کچھ تھوڑا سا آپ نے ہمیں لیٹ جوائن کیا کیونکہ ہمارا پہلا حصہ جو ہے جو خاص طور پہ عورت مارچ کے حوالے سے تھا اس پہ ہم نے بات کی, لیکن آپ پھر ابھی اسی کی طرف آ جاتے ہیں. تھوڑا سا آپ کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ لے لیتے ہیں. اور ہمارے ساتھ محبوب اللہ بٹ بھی تھے, وہ بھی انہوں نے شامل ہوئے اور ابھی دوبارہ پہ بھی وہ ہمارے ساتھ ہیں. تو محبوب اللہ بٹ صاحب, آپ اس وقت ڈرائیونگ کر رہے تھے, مجھے لگتا ہے ابھی آپ لگتا ہے کہ گھر آ گئے ہیں یا کچھ اس طرح, لیکن ایئرپورٹ پہ بھی ڈرائیو کر رہے ہیں ابھی. لینڈ ان کا جہاز لینڈ کر گیا لیکن چلے وہ بالکل. تو جی میں سیمسن صاحب, زیبا گل صاحبہ, جیسا آپ جانتی ہیں کہ کچھ دن پہلے ہم نے پروگرام کیا تھا عورت مارچ کے حوالے سے اور آپ نے بڑے واضح انداز میں, اور مجھے یاد ہے ابھی بھی آپ کا وہ انداز بھی جو تھا بڑا پرجوش تھا, جس میں آپ نے اظہار کیا کہ یہ کون سے لوگ ہیں جو عورت مارچ کو روکنا چاہتے ہیں یا اس کو غلط رنگ دیتے ہیں. عورت جو ہے وہ آزاد ہے, اس کو نکلنا چاہیے اپنے حق کے لیے. اور یہ ساری چیزیں وہ مجھے ابھی بھی یاد ہیں کیونکہ میں نے پروگرام کی میزبانی کی. تو ابھی آپ نے دیکھا کہ وہ مارچ ہوا, اور ایک تو پہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس مارچ کے حوالے سے آپ کا کیا تجزیہ ہے, کیا کہنا چاہیں گی, اور دوسرا جو اس میں بدمزگی پیدا ہوئی آخر میں, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ First of all, thank you very much once again giving me a chance, and I'm extremely sorry. ٹائم کی وہ ڈفرینسز ہونے کی وجہ سے میں ہمیشہ لیٹ ہوتی ہوں, بٹ دس از ناٹ مائی لائف اسٹائل. کہ مطلب میں کوشش کرتی ہوں بٹ ٹائمنگ کا ڈفرینس ہے. تو میں اگر آپ لا کریں تو آپ کے سوال سے پہلے, بیکاز آئی ریئلی لو ہم, تو میں ان کو اپنے چند الفاظ سے خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں امان اللہ صاحب کو, ایز آئی واز ناٹ پارٹ آف دیٹ. اگر آپ مجھے الاؤ کریں ادروائز جی پلیز. جی ہمارے نہایت معزز اور بزرگ, جو سب سے پہلے بزرگ نہیں, آئی مین ون آف آر سینئر, ہی واز دیئر, اپریشیٹ ان کے سارے جو بھی انہوں نے گفتگو کی. لیکن یہاں میں ان کے ساتھ ایگری اس لیے نہیں کروں گی کیونکہ اگر آپ چاہیں, سیمسن صاحب چاہیں تو میں آپ کو ویڈیو فارورڈ کر سکتی ہوں جو کہ پرائیویٹ بنائیں گئی, اور بعد میں آپ ان کو بھی فارورڈ کر سکتے ہیں. پیراگن مطلب وہ ہمارے بے شک نیشنل ایسنٹ ہیں. ٹوٹل انہوں نے 66 ایئرز ایج پائی, جس میں 34 ایئرز انہوں نے مجھے اور آپ سب کو اور پوری قوم کو اور انٹرنیشنل جانے والی شخصیت تھی. اور یہ بہت تکلیف دہ بات ہے, اور میں بڑے ہیوی ہارٹ کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ ان کے جنازے کو وہ عزت نہ دی گئی, ایک ڈسکریمنیٹ کیا گیا, جس کے لیے ہم آنکھیں بند کرتے ہیں, جو بہت بری بات ہے. پلیز
इन कंट्रियों में भी रहते हुए सच बोलना सीखिए, सच कहना सीखिए, दो इट्स वेरी बिटर। बहुत बुरी बात है, उन्हें कास्ट पे उनका जो भी उनका तबका था, जिस क्लास से वो आए थे, उसकी वजह से उन्हें डिस्क्रिमिनेट किया गया। वो शख्स जो हमारा नेशनल एसेट है, जो हमारा कौमी सरमाया है, और वहाँ मिनिस्टर साहब को तशरीफ लाना पड़ी और वहाँ उनकी बाकायदा आर्ग्यूमेंट हुई। आई एम गोइंग टू फॉरवर्ड दैट वीडियो टू यू। इसे ये कहना कि मिसकम्युनिकेशन है, किसी ने वीडियो फॉरवर्ड कर वायरल कर दी, दिस इज वेरी वेरी रॉन्ग। सच को एक्सेप्ट करना सीखिए प्लीज। ये हम सब के लिए शर्म की बात है, जिस बंदे ने अपनी जिंदगी आधी से ज्यादा उम्र हमें दे दी और उनकी वजह से हमें इतनी इज्जत मिली, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 2018 में उन्हें तगमा हुस्ने कारकर्दगी से नवाजा। दिस वाज नॉट स्मॉल, वो एक आम कोई शख्स नहीं था, बल्कि मैं तो ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो सिटिंग गवर्नमेंट है, कि उन्हें उन लोगों ने जिन्होंने ये सब किया, उन लोगों को सजा देनी चाहिए, उनके लिए कोई सजा मुकर्रर करनी चाहिए, उन पे बाकायदा केस होना चाहिए ताकि दूसरे सीखे। एटलीस्ट हम जब आते हैं दुनिया में, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट खानदानों में क्लास में पैदा होते हैं, जब वापस भी जाते हैं, पैदा होने और मरने का एक ही स्टाइल है। लेट्स बी वेरी फेयर। और वो बंदा जिसने आपको इतनी इज्जत दी, जिसने पाकिस्तान की इतनी इज्जत बढ़ाई, आप लोगों ने उसे किस तरह रुखसत किया, और आज आप सफाइयां पेश कर रहे हैं। कल मैं फूले जेबा साहबा लाहौर से हमारे साथ जर्नलिस्ट थे नईम कैसर साहब, उनके साथ इसके साथ बड़ी तफसीलन बात हुई थी। काश आप थोड़ा पहले आती तो उन्होंने एक बिल्कुल वाज़ेह तौर पे सामने लाए थे। चलें आप बात करें फिर, चूंकि बिल्कुल। वो ज़ेबा गिल साहब, आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा ख्याल है जितने हमें देख रहे हैं, क्योंकि वो शुरू में भी हमने बात की थी, वो उनको तक पहुंच गया कि ये एक गलत काम था। जैसे भी हुआ, इस तरह फनकारों के साथ लोग नहीं करते, और हम उसकी मजम्मत भी करते हैं, और ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जो मेरा आपके साथ सवाल था, खासतौर पे औरत मार्च के हवाले से, मुझे याद है अभी चंद दिन पहले तो आपने बड़े वाज़े अंदाज में उस मार्च की हमायत की, और तो मेरा सवाल आपने सुन लिया था, तो काइंडली इफ यू कुड कमेंट ऑन दैट। जी, अगर आप एक दफा रिपीट कर दे, दैट विल बी वेरी नाइस वंस अगेन, ताकि मैं कोई पॉइंट भूलूं ना। तो जी तो मेरा सवाल ये था कि जैसे आपने पिछला प्रोग्राम जब आपके साथ आप उसमें थी, और आपने बड़े वादे अंदाज में हमायत की थी कि जो ख़वातीन हैं उनको अपने घरों से निकलना चाहिए और आके अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, और ये जो लोग गलत रंग दे रहे हैं, कुछ जो स्लोगन्स हैं, तो वो गलत बात की तरफ लेके जा रहे हैं, और आपने मार्च की हमायत की थी, और दूसरे भी जो हमारे साथ पैनलिस्ट थे, मुकद्दस बानो भी उनमें उस दिन भी थी, आज भी हमारे साथ हैं। तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि आपने ये मार्च अभी हो गया है, ठीक है, 8 मार्च को, तो एक तो आप ये बताएं कि आप उसके बारे में जैसा आप सोच रही थी वैसा ही हुआ, या आपने कुछ और एक्सपेक्ट किया? क्या कहेंगी इस मार्च के हवाले से, और जो मार्च को रोकने के लिए और खासतौर पे जो आखिर में जो बदमज़गी पैदा हुई, उसके हवाले से क्या कहेंगी? जी, थैंक यू वंस अगेन। जो मेरी सोच थी बिल्कुल उसके मुताबिक ही हुआ, या जो हम सोच रहे थे पिछले 3 सालों से, जब से ये मार्च हो रहा है, तो ये सबसे ज्यादा लेडीज बाहर आई, जिसके लिए मैं उनको मुबारकबाद भी देना चाहूंगी और इनकी इस काविश को सराहना चाहूंगी। और उससे ज्यादा जो मुझे शर्म की बात लगी और जिस पे मैं भरपूर मजम्मत करना चाहूंगी, मार्च में जो पथराव किया गया। कराची में जो था वहां कोई इशू नहीं हुआ, लाहौर में था कोई इशू नहीं हुआ, पहले से ज्यादा लेडीज बाहर आई, और ये उनकी डेमोक्रेट राइट थी। आई डोंट अंडरस्टैंड। मैं इसको गवर्नमेंट की कोताही कहीं कहूंगी, वो इसलिए कि एक ही जगह पे, शायद जो मेरी सोच है, एक ही जगह पे 2 लोगों को आप डिफरेंट प्लेस भी कर सकते थे, लेकिन जहां उन्होंने उन औरत लेडीज को मार्च करने की परमिशन दी, वहां JUF उनको भी साथ ही जगह दे दी गई, सेम प्लेस। I mean, they could be different. शायद फिर उसके रिजल्ट कुछ अलग आते। This is what I think. और 16 शहरों में, जहां तक जो मेरे नॉलेज में 16 शहरों में ये जो मार्च है ये हुआ, आउटपुट बहुत अच्छी थी। लेडीज ने अपनी अपनी राय का इजहार किया। जो नेगेटिव पॉजिटिव मीडिया था, वहां लोग डिफरेंट सवाल भी कर रहे थे, डिसअपॉइंट डिस्करेज कर रहे थे। लेडीज जो थी वो पुरजोश थी,
اور انہوں نے اپنی آواز جو ہے وہ بلند کی ہے, فرنٹ لائن پہ آئی ہیں وہ. تو میرا خیال ہے کہ کچھ نقصان نہیں ہوا بلکہ زیادہ فائدہ ہوا. یہاں کے ایک میڈیا نے بھی اس کو کور کیا, مطلب اس کی نیوز بنی کہ پاکستان میں وومن اپنی رائٹس کے لیے ڈیموکریٹ سائٹ کو یوز کرتی, باہر آئی تو ان پہ پتھراؤ کیا گیا, جو میرے لیے تو شرم کی بات ہے کیونکہ یہ میری کنٹری سے ریلیٹڈ ہے. جب کنٹری کی بات کرتے ہیں تو پھر تو میرا خیال ہے مارچ کو فائدہ ہوا ہے جی, پہلے سے زیادہ اویئرنیس آئی ہے, بہت سی لیڈیز باہر آئی ہیں. 2 اپوزیشن بنائی گئی تھی وہاں, لیکن آئی personally think that this is one of the successful. جی جی جی, تھینک یو ویری مچ آپ کا. سیمسن صاحب, میں معذرت چاہوں گا کیونکہ میری 3 بجے میٹنگ ہے, تو میرے پاس صرف 4-5 منٹ ہے, تو اگر کائنڈلی آپ جاری رکھنا چاہیں تو آپ مزید گفتگو کو جاری رکھ سکتے ہیں, کیونکہ وائنڈ اپ کرنا چاہیے ہمیں کیونکہ ہم اس ٹاپک پہ پہلے سے بات کر چکے ہیں. Thank you very much. I appreciate that I'm one to be late. جی جی بالکل بالکل. مقدسہ بانو, ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. جب بھی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں تو آپ شامل ہوتی ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہر ایک کا وقت بہت قیمتی ہوتا ہے, تو آپ مکمل طور پہ اس ساری گفتگو میں ہمارے ساتھ رہی ہیں. ہم آپ کے بہت مشکور ہیں. دینا چاہوں گی. جی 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 جی, بس صرف یہی کہنا چاہتی ہوں, خواہ وہ عورت مارچ کے حوالے سے ہو, خواہ وہ فن و فنکار کے حوالے سے ہو, کہ جو لفظوں کے دانت ہوتے ہیں وہ بہت زہریلے ہوتے ہیں, اور ان کا جو زہر ہوتا ہے وہ اس کی تاثیر کافی عرصہ تک ہمارے وجود کو جھنجھوڑتی رہتی ہے اور اس کا اثر بہت زیادہ رہتا ہے. تو ہمیں جب بھی ہم سوشل میڈیا پر آتے ہیں, کوئی بات کرتے ہیں, خواہ وہ عورت مارچ کے حوالے سے ہو, خواہ وہ امان اللہ صاحب کی تدفین کے حوالے سے ہو, ہمیں یہ ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ ہم کسی کی دل آزاری کا باعث تو نہیں بن رہے ہیں. ہمیں اپنے فن اور فنکار کو احترام دینا ہے, خواہ وہ مرنے کے بعد دے رہے ہیں یا مرنے سے پہلے دے رہے ہیں, تو بہتر تو یہی ہوتا ہے کہ ان کو زندگی میں وہ عزت اور مقام دیا جائے. میں بہت مشکور ہوں آپ لوگوں کی کہ آپ لوگ موقع دیتے ہیں اور میں آپ لوگوں کے ساتھ شریک ہو کر اپنا جو مدعا وہ بیان کرتی ہوں. بہت شکریہ. جی جی تھینک یو. محبوب الہی صاحب, ہم بہت مشکور ہیں آپ کے. آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور جو ہماری آج آن لائن گفتگو تھی اس میں آپ شامل ہوئے, اور ہم چاہیں گے کہ آئندہ بھی جب کچھ سوشل ایشوز وغیرہ پہ ہم بات کریں تو آپ ضرور ہمیں وقت دیں گے, اور جو پھر ہم اپنی باتوں کو جاری رکھیں گے. ہم آپ کے بہت زیادہ مشکور ہیں. آپ کی یہ مائک ذرا کھولیں, کائنڈلی مائک ذرا کھولیں. محبوب الہی صاحب جی جی, اب مائک ٹھیک ہو گیا میرا خیال ہے. جی جی, تو میں تھینک یو کر رہا تھا آپ کا. ہاں جی, آپ کا شکریہ بہت بہت. آپ نے مطلب یہ بہت اچھی ایک کاوش شروع کی ہوئی ہے. آپ سے آف دی ایئر بھی بات ہوئی تھی, اور اس کو جاری رکھیں. انشاءاللہ یہ ایک سنگ میل ثابت ہوگا. ظاہر ہے پاکستان اس وقت مسائلستان ہے, اس کے سارے مسائل تو ہم حل نہیں کر سکیں گے, لیکن کم از کم کچھ نہ کچھ تو مسئلہ حل ہوگا ہی. جی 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 جی, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کا. زیبا گل صاحبہ, تھینک یو. ہم چاہتے تھے کہ اور زیادہ بات چیت ہوتی آپ سے اور آپ کی رائے لی جاتی, وہ وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا کیونکہ 2 گھنٹے ابھی ہو جائیں گے ہمیں آن لائن بات چیت کرتے ہوئے. لیکن جو بھی آپ نے کمنٹ کیا اور اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور میں وی آر سو ہیپی کہ جب بھی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں تو آپ وقت نکالتی ہیں. تھینک یو ویری مچ, اینڈ وی ڈو ہوپ کہ فیوچر میں بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں گے, کیونکہ جو مختلف ایشوز ہیں جو کمیونٹی کو درپیش ہیں, بہت سارے پروگرام ابھی فیوچر میں بھی ہمارے ہوں گے. جو سیمسن صاحب ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں, تو پھر ہم آپ سے رابطہ کریں گے. تو جتنے بھی ہمارے ناظرین جو ہمیں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ہم ان صاحب کے مشکور ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہے. اور آج جو ہم نے گفتگو کی عورت مارچ کے حوالے سے, اور لیجنڈری فنکار امان اللہ صاحب ان کے حوالے سے, تو امید ہے کہ ضرور آپ نے اس سے استفادہ کیا ہوگا. تو ہم آپ کے ایک بار پھر بہت زیادہ شکر گزار ہیں. Thank you very much. Anytime. Okay, thank you. اب آپ کی آواز نہیں آ رہی سیمسن صاحب. بٹ صاحب آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں کچھ؟ میں نے کہا آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی پہلے, اب آ رہی ہے.
हाँ, तो अभी आप इसको मज़ीद चलाना चाह रहे हैं ज़ेबा साहबा, और आप भी भट्ट साहब कुछ जी कहना जी, चाह रहे हैं तो फिर आप बात बस यही करें। जी, मेरे ख्याल है बहुत सी बातें हो गई हैं हाँ, हाँ। और वो बार बार रिपीट करने का कोई फायदा नहीं है। नहीं, ठीक है। लेकिन ये है कि अमानुल्लाह एक अच्छा दोस्त था, एक जी। अच्छा इंसान था और सेल्फ मेड आदमी था। बसों में मंजन बेचने से उसने काम शुरू किया। तो वो मेरे पास जब आता था तो एक दफा उसने बड़ी अच्छी बात की। कहते हैं, महबूब भाई, आपको नहीं पता कि गुर्बत का मैंने कौन सा ग्राफ देखा हुआ है। बहुत गुर्बत देखी है, बहुत गुर्बत देखी है। और साथ वो ये कहते थे कि जब बच्चे भूख से बिलखते थे, वो जमाना ऐसा था कि माएँ बच्चों को मारती थीं और फिर खुद भी साइड में बैठ कर रोती थी। यानी कहता हमने वो भूख भी देखी है। लेकिन ये है कि उसके अंदर एक टैलेंट था, उसने अपने टैलेंट को बाहर उसने वो लाया और उसने दुनिया के सामने एक अपना नाम पैदा किया। अल्लाह ताला उसको गरीक रहमत करे। तो ज़ेबा साहबा आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी, मैं महबूब साहब की बात को थोड़ा-सा आगे बढ़ाऊँगी। बेशक ये जो उन्होंने गुर्बत के हवाले से बात की है, ये एक बहुत अच्छा सबक है हम सबके लिए कि हम लोगों को कोशिशें जारी रखनी चाहिए। आज जहाँ से वो गुर्बत से उठे, वो उस गुर्बत में वापस नहीं गए थे, बल्कि एवरी सिंगल डे वो उन्होंने अपने आप को मनवाया अपने टैलेंट से। लेकिन वो गुर्बत उनके अंदर वो तस्वीर कभी नहीं मिटी, वो उनके अंदर थी। मैं उन्हें पर्सनली जानती हूँ। जब भी वो अमेरिका में आए, विजिट किया, तो मेरे हस्बैंड उनके फैन थे, तो हमें फैमिली डिनर करने का मौका मिला बिकॉज़ माय हस्बैंड वांट टू ऑनर हिम। तो बल्कि आज जब मैं में जा रही हूँ, तो वो कह रहे थे वो स्पेशली उनकी तरफ से उनको खराज तहसीन पेश किया जाए बिकॉज़ ही वाज़ वन ऑफ हिज़ बिगेस्ट फैन। सारे दुनिया ही है उनकी, बट मेरे हस्बैंड उन्हें बहुत प्यार करते थे, पसंद करते थे। तो इस हवाले से तो उनके साथ बैठने का मौका मिला, तो जो पर्सनली उनसे ये पता चला कि वो गुर्बत की तस्वीर उन्होंने अभी ज़िक्र किया है, वो कभी उनके अंदर से मिटी नहीं। वो अपने पैसे का बहुत सा हिस्सा अपने उन लोगों में जाके, वो जहाँ गुजरांवाला से बिलॉन्ग करते थे, उन गरीबों में वो बाँटते थे उनके एजुकेशन पे, उनके फूड पे, उनके सारी चीज़ों पे। और ये वो चीज़ थी जिसके लिए उन्होंने कोई ऑर्गनाइज़ेशन नहीं बनाई थी, कोई एनजीओ नहीं थी। ये वो पर्सनली ऐसा करते थे। और जो इस दुनिया में जाने से पहले फ्यूनरल पे उनके जहाँ से वो आए, जहाँ का वो ज़िक्र किया गया, उन लोगों को वो हमेशा प्रमोट करते रहे। ये खूबसूरत सीखने वाली बात है कि हमें एक-दूसरे को प्रमोशन देनी चाहिए। जहाँ कहीं हम एक-दूसरे के लिए स्ट्रेंथ बन सकते हैं, वी शुड स्टैंड विद देम। उनकी जी, ज़िंदगी बहुत दुरुस्त होती है फरमाया। तो सामने नहीं जी। आती। नाज़रीन, बहुत सारी ऐसी बातें में भी आप ये सोच रहे हों कि कुछ जो है हमने ज़िक्र नहीं किया। जो मरीद के में वाक़या ऐसा हुआ, जो एक जो केबल ऑपरेटर था, वो दीवार फलांग पे घुसा, उसने क्या किया, ज़्यादतियाँ, बहुत सारे ऐसे वाक़यात आ रहे हैं। लेकिन चूँकि वक़्त इस तरह हमें इजाज़त नहीं देता कि कई बातों को हम कर सकें। आइंदा जो प्रोग्राम होगा, अगर आप नाज़रीन हमें फ़ीडबैक भी देते रहेंगे और हमारी तवज्जो भी दिलाते रहेंगे, तो हम इसको जारी रखेंगे। और इसीलिए हमने इस प्रोग्राम का नाम रखा है, आओ हम आवाज़ बनें। ब्यूटीफुल। हम सब जब मिलके हम एक आवाज़ होंगे। यहाँ पहले मेरा ये मिसरा भी था, आओ हम आवाज़ बन एक आवाज़ बने, आओ एक आवाज़ बने, आओ हम आवाज़ बने, ये एक दूजे का हम राज बने। तो ये ही मैं चाहता हूँ कि आइंदा हम आपका तावन रहेगा, तो हम इसको जारी रखेंगे। और जो है इसी तरह हमारे जो पैनलिस्ट हैं, उनका भी हमारे साथ साथ रहेगा, तो हम बेहतर से बेहतर आपको इन्फॉर्मेशन, बेहतर से बेहतर आपके लिए आवाज़ बन सकेंगे। इसी के साथ मैं न्यू कैसल क्रिश्चियन नेटवर्क की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपसे इजाज़त चाहता हूँ। थैंक यू वेरी थैंक मच। यू वेरी मच। थैंक यू। गॉड गॉड ब्लेस ब्लेस यू। एवरीवन। ओके जी, देन ओके।